فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ولم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. صدق الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. یہ بات میں متعدد مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ سورہ نساء میں تین مضامین کی لڑیاں ہیں جو باہم گتھی ہوئی ہیں. ایک خطاب ہے اہل ایمان سے جس میں کہ انہیں مثبت احکامات دیے جا رہے ہیں اپنی معاشرتی اور سیاسی زندگی کو کن بنیادوں پر استوار کرو. پھر ایک خطاب جو ہے وہ اہل کتاب سے ہے، جیسے کہ سورہ بقرہ، سورہ آل عمران میں بھی ہے. پھر تیسرا خطاب منافقین سے ہے، جو اس سورہ مبارکہ کا سب سے اہم حصہ اور سب سے طویل حصہ ہے. چنانچہ امت مسلمہ سے خطاب ہوا پہلے ایک آیت نمبر 1 سے 43 تک، پھر 127 سے 135 تک، پھر آیات 58 اور 59 میں، اور پھر آخری آیت میں 176 میں آئے گا ذکر.
اہل کتاب سے دو جگہ پر گفتگو ہوئی ہے، آیات 44-57 اور آیات 153-175۔ باقی منافقین کا حصہ جو ہے جو سب سے زیادہ طویل ہے، اس وقت ہم اس کا مطالعہ کر رہے ہیں، آیت نمبر 60 سے لے کر 126 تک، اور پھر ذکر آئے گا دوبارہ 136 سے 153۔ اس اعتبار سے اس سورہ مبارکہ کا بڑا حصہ جو ہے وہ منافقین کے ذکر پر یا ان سے بالواسطہ خطاب پر یا ان کی نشاندہی پر یا ان کے ضمن میں مسلمانوں میں جو دو اختلافی رائے پیدا ہو سکتی تھی ان پر، یا ان کے ضمن میں جو قتل اور قتال فی سبیل اللہ کے ضمن میں کوتاہی ہو سکتی تھی ان پر، ان تمام چیزوں پر بحث کی گئی۔ میں اس سے پہلے کہ آج آگے بڑھوں، میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ جو پچھلا ہمارا درس تھا اس کی پہلی آیت تھی فما لکم فی المنافقین فئتین واللہ ارکسہم بما کسبوا اتریدون ان تهدوا من اضل اللہ ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا۔ اے مسلمانوں، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم منافقین کے بارے میں دو گروہ بن گئے ہو، حالانکہ اللہ نے انہیں تلپٹ کر دیا، الٹ دیا ان کے اعمال، ان کی بدعمالی کے سبب سے۔ اتریدون ان تهدوا من اضل اللہ، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ جن کی گمراہی پر اللہ کی مہر لگ چکی ہے اسے ہدایت دو؟ فلن تجد له ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا، اور جو کوئی بھی جس کی بھی گمراہی پر اللہ کی طرف سے مہر لگ جائے تو وہ اس کے لیے پھر کوئی راستہ نہ پاؤ گے۔ میں نے اس ضمن میں عرض کیا تھا کہ یہ سارا معاملہ جو ہے منافقین سے متعلق ہے، بالخصوص اس حوالے سے کہ وہ ہجرت مدینہ کے لیے تیار نہیں ہو رہے تھے۔ کچھ مکے میں ہیں، کچھ کسی اور قبیلے میں ہیں، کچھ کسی اور قبیلے میں ہیں، کچھ کسی اور قبیلے میں ہیں، لیکن جب مدینہ کی ہجرت جو ہے وہ فرض کر دی گئی، اس سے پہلے جو ہجرت تھی ہجرت حبشہ وہ آپشنل تھی، بلکہ وہ ایک طرح کی رعایت دی گئی تھی کہ جن لوگوں سے مکے میں جو پرسیکیوشن ہو رہا ہے، جو ٹارچر کیے جا رہے ہیں، وہ برداشت سے باہر ہو رہا ان کے، انہیں اجازت ہے کہ وہ چاہے تو حبشہ کی طرف ہجرت کر جائیں۔ یہ کوئی واجب نہیں تھا، لازم نہیں تھا، جو وہاں ڈٹے کھڑے رہ سکتے ہو انہیں وہیں پر ڈٹے کھڑے رہنا چاہیے، برداشت کرنا چاہیے، جھیلنا چاہیے، لیکن نہیں، آپ اگر اس کی ہمت نہیں پاتے تو چلے جائیں، اللہ تعالیٰ کی زمین وسیع ہے، کشادہ ہے۔ تو اس پہلو سے ہجرت مدینہ اس کے بالکل برعکس ہے، وہ لازم تھی، فرض تھی، اور اس کی وجہ کیا ہے کہ دعوت و تحریک نبوی علی صاحب الصلاۃ والسلام جو ہے اس کا اب یہ جو دور آ رہا تھا وہ اصل میں اقدام کا دور تھا۔ اب پوری طاقت مجتمع کر کے مشرکین مکہ، اس لیے کہ خاص طور پر مکے کے مشرکین جو ہیں انہیں کہا گیا ہے سورہ توبہ میں کہ یہ لوگ در حقیقت کیا ہیں؟ ائمت الکفر۔ تو ائمت الکفر جو ہیں، جو سردار ہیں، اگر ان کی بے قنی نہ ہو تو ظاہر بات ہے کہ بقیہ جو سبرز ہیں، یوں سمجھیے کہ پورا کا پورا جزیرہ نمایاں عرب جو ہے وہ بقیہ کے مقابلے میں سبرز کی حیثیت رکھتا تھا، ان کی حیثیت نہیں تھی۔ دینی، مذہبی، سیاسی، معاشی یہ مرکز جو ہے، اگرچہ کوئی فارمل گورنمنٹ نہیں تھی آل عربیا کی، لیکن یہ کہ پورے عرب کا، پورے پیننسولا کا دینی، مذہبی، سیاسی اور معاشی جو مرکز ہے وہ مکہ مکرمہ تھا۔ اب اس کی طرف ایک پوری پیش رفت ہونے والی تھی، لہذا ہجرت مدینہ کو فرض کیا گیا۔ تو یہ اصل میں اگر تو سارا سیاق و سباق پیش نظر رہے تب تو یہ رائے جو میں نے آپ کو دی ہے میں اس پر اب بھی جازم ہوں، لیکن ایک صاحب نے مجھے ایک حدیث کا حوالہ دیا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کے علم میں آئے بغیر میں اس سے آگے نہ بڑھوں۔ رواہ مسلم، حضرت امام مسلم رحمت اللہ علیہ وہ روایت کرتے ہیں، عن زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زید ابن ثابت سے، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم خرج الى احد فرجع ناس ممن کان معہ، کہ حضور جب احد کی طرف نکلے تھے مشرکین سے جنگ کے لیے غزوہ احد میں، تو وہاں سے کچھ لوگ واپس چلے آئے تھے، وکان اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیہم فرقتین، تو ان دونوں کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں دو جماعتیں پیدا ہو گئیں، فقال بعضهم نقتلهم، ایک بعض لوگوں کی رائے یہ ہوئی کہ انہیں قتل کر دیا جانا چاہیے، و
وقال بعضهم لا، اور بعض نے کہا نہیں قتل نہیں کرنا چاہیے. فنزلت، تو یہ آیت نازل ہوئی، فما لکم فی المنافقین فئتین. یہ روایت جو ہے امام احمد ابن حنبل بھی لائے ہیں، اس میں تھوڑا سا فرق ہے کہ اس میں سے ایک گروہ نے کہا تھا فرقۃ تقول نقتلہ، وفرقۃ تقول لا هم المؤمنون، نہیں انہیں قتل نہیں کرنا ہے اس لیے کہ وہ مومن ہیں. فانزل، تو اللہ نے یہ آیت نازل کی، ما لکم فی المنافقین فئتین، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ منافقین کے بارے میں تم دو گروہوں میں منقسم ہو گئے. یہ اصل میں اگر تو احد سے متعلق آیت ہوتی تو اس کا اصل مقام جو ہے سورہ آل عمران تھا. میں حیران ہوتا ہوں کہ سورہ آل عمران میں ان کا ذکر براہ راست آیا ہی نہیں، حالانکہ بڑا واقعہ تھا، لیکن یہ کہ کوئی ذکر اس کا موجود نہیں ہے. خفیف سا اشارہ موجود ہے کہ کچھ لوگوں سے کہا گیا آؤ نکلو اللہ کی راہ میں جنگ کرو یا کم سے کم دفاع کرو، تو انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں سمجھتے کہ جنگ ہوگی. تو یہ تو معلوم ہوتا ہے ایسے لوگ تھے جو ابھی مدینے سے نکلنے سے قبل کی کوئی بات ہو رہی تھی، کہ جبکہ حضور ابھی مدینے سے باہر تشریف نہیں لائے اور اس وقت کچھ لوگ رک رہے تھے اور انہیں اہل ایمان جو ہیں وہ انہیں تشویق اور ترغیب دلا رہے تھے کہ نکلو، اب کم سے کم یہ ہے کہ اول تو ہمیں اللہ کی راہ میں قتال کرنا ہی ہے، غزوہ بدر اس سے پہلے ہو چکا ہے، قتال کا مرحلہ شروع ہو چکا ہے، اور جو عمل انقلاب نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو چکا ہے، تو آپ قتال کرو، ورنہ کم سے کم یہ کہ اب تو تمہارے مدینے کے سر پر آ کر بیٹھ گیا ہے دشمن، تو اب انفرو کم سے کم دفاع تو کرو، نکلو تو صحیح، مدینے کا تو دفاع کرنا ہے. یعنی اگر مثبت طور پر تمہارے خیال میں یہ ضروری نہیں ہے کہ اسلام کے غلبے کے لیے جنگ و جدل کوئی مناسب کام ہے یا ضروری کام ہے، یہ منافقین کا قول ہم سن پہلے پڑھ چکے ہیں، لیکن یہ کہ اگر تمہارے نزدیک ایسا نہیں بھی ہے تو اب جبکہ دشمن دروازے پر آ کر بیٹھ گیا ہے تو کم سے کم دفاع تو کرو. تو انہوں نے اس وقت جواب یہ دیا کہ نہیں ہمارے خیال میں جنگ ونگ نہیں ہوگی، ایسے ہی بس، ان کا تو در حقیقت یہ کوئی جسے آپ کہتے ہیں نورا کشتی والا معاملہ ہے، جنگ نہیں ہوگی. یہ اشارہ جو ہے صرف سورہ آل عمران میں، باقی اس کا کوئی اشارہ نہیں. اور یہ کہ اگر اتنا بڑا اختلاف اس وقت نما ہوا ہوتا تو ظاہر بات ہے کہ پھر بتایا جاتا کہ پھر ان کا فیصلہ کیا ہوا. ایک گروہ کی رائے یہ تھی کہ قتل نہیں کرو، ایک گروہ کی رائے یہ تھی کہ نہیں وہ مسلمان ہے مومن ہے قتل نہیں کرو گے، تو پھر فیصلہ کیا ہوا. آخر اس سے پہلے آپ کو معلوم ہے، اس سے پہلے نہیں اس کے بعد بنو قریظہ کے دور میں جو ہے بنو قریظہ کے کتنے آدمی قتل کیے گئے. اب وہ تاریخ کا اتنا بڑا واقعہ ہے کہ سیرت کی کتابوں میں بھی اس کا بڑا واضح تذکرہ موجود ہے، پوری دنیا میں بھی اس کو ایکسپلوائٹ کیا گیا ہے کہ دو قبیلے جو تھے بنو نظیر اور بنو قینقاع، انہیں تو صرف ملک بدر کرنے پر اکتفا کی گئی، تم مدینہ چھوڑ کر نکل جاؤ، لیکن تیسرے قبیلے بنو قریظہ کا تو معاملہ یہ کیا گیا کہ ان کے تمام اموال جائیداد تمام ضبط، ان کے بوڑھے ان کے بچے ان کی بیویاں غلام اور لونڈیاں اور ان کے جو بھی ایسے افراد تھے کہ جو جنگ میں حصہ لے سکتے تھے ان کے سر قلم کر دیے گئے. تو اتنا بڑا واقعہ، لیکن یہ بھی اتنی بڑی تعداد نہیں تھی. یہ تو جو احد کے میدان سے بھاگے وہ تو 300 تھے. اب 300 کے قتل کا اگر معاملہ ہوتا تو یقیناً وہ تو پھر بہت بڑا واقعہ ہوتا تاریخ کا، لیکن اس کا ذکر نہیں ہے. بنا بری میں تو اپنی رائے پر میں یعنی جازم ہوں کہ یہ پورا اصل میں سیاق کلام جو ہے یہ ہجرت کے حوالے سے منافقت کا ہے، کہ جو ہجرت کے لیے تیار نہیں ہے انہیں اپنے گھر بار اپنا وطن اپنا قبیلہ اپنا علاقہ یا وہاں اپنی جائیداد اور اپنے رشتہ دار یہ اگر زیادہ پسند ہیں اللہ اور اس کے رسول کی راہ میں جنگ کرنے سے، تو ظاہر بات ہے کہ پھر منافق ہے مومن نہیں ہے. یہ اس سلسلے کی گفتگو ساری ہو رہی ہے اور اب آج بھی ہوگی. لہذا اس سیاق کلام کے اعتبار سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ حدیث مرفوع بھی نہیں ہے، حضور کا قول نہیں ہے یہ، بلکہ یہ ایک صحابی کا قول ہے جسے ہم اثر کہتے ہیں. حدیث جو ہے وہ دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے، اخبار اور احادیث. اخبار جمع ہے خبر کی، اخبار اور آثار، اور آثار جمع ہے اثر کی، یہ سے اثر، آثار، آثار قدیمہ. تو اخبار وہ کہلاتی ہیں کہ جن میں حضور کا کوئی قول ہو یا حضور کا کوئی عمل نقل کیا گیا یا پھر حضور کے سامنے کوئی کام ہوا یا آپ کے علم میں آیا اور آپ نے روکا نہیں، اس کو کہتے ہیں کہ آپ کا قول یا آپ کا عمل یا آپ کی تقریر. تقریر کے معنی یہ تقریر کرنا نہیں ہے بلکہ برقرار رکھنا، کہ اگر کوئی چیز آپ کے سامنے ہوئی
اور آپ نے اسے غلط قرار نہیں دیا تو برقرار رکھا، تو یہ بھی ایک دلیل ہے کہ یہ چیز جائز ہے اور صحیح ہے۔ تو یہ اخبار کہلاتی ہے، حضور کا قول، حضور کا فعل اور حضور کی تقریر۔ صحابی کا قول، صحابی کا فعل اور صحابی کی تقریر، یہ اثر کہلاتی ہے، آثار اس کی جمع ہے۔ تو اخبار اور آثار دونوں کو جمع کر کے ہم حدیث کہتے ہیں۔ لہذا یہاں پر یہ جو ہے اصل میں حدیث رسول نہیں ہے، بلکہ یہ اثر ہے، یہ ایک صحابی کا قول ہے۔ اور اس کے ضمن میں جو بہت ہی فیصلہ کن بات ہے، وہ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہی ہے کہ عام طور پر شان نزول کی جو احادیث ہیں، اور ظاہر بات ہے کہ وہ اکثر و بیشتر مرفوع نہیں ہے، صحابہ کے اقوال ہیں، تو ان کا معاملہ یہ ہے کہ صحاب جو ہمارے مفسرین ہیں متقدمین، وہ اس کو اس اعتبار سے بھی کہہ دیتے ہیں کہ یہ آیت اس قسم کے معاملات میں نازل ہوئی، یعنی معین اسی واقعے پر نہیں بلکہ اس نوعیت کے معاملے میں واقع ہوئی۔ تو جو نوعیت کے اعتبار سے وہاں بھی یہ ہوا کہ اختلاف ہوا، لیکن یہ ہے کہ اس حوالے سے اس کو شمار کر لیا گیا ہے گویا کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی، حالانکہ اس آیت کے نزول کا زمانہ جو ہے اس پورے، آپ کو معلوم ہے کہ پورے اس سورہ نساء کے اندر کہیں کسی جنگ کا، معین جنگ کا ذکر نہیں، یہ قتال فی سبیل اللہ کا ذکر تو ہے۔ بہرحال یہ تو میں نے چاہا تھا کہ میں آپ کو جو پچھلے درس سے متعلق ایک وضاحت ہے وہ پیش کر دوں۔ اب آگے دیکھیے، اصل میں اس وقت جو سچویشن تھی وہ اتنی پیچیدہ تھی، ایک طرف مدینہ منورہ ہے، حضور یہاں سردار کی حیثیت سے یا خلیفہ کی حیثیت سے یا حاکم کی حیثیت سے موجود ہیں، یہاں بھی سارے مسلمان ایک جیسے تو نہیں ہیں، ظاہر بات ہے کہ ان میں مومنین صادقین بھی ہیں، ان میں کچھ ضعیف ایمان والے لوگ بھی، ان میں منافقین بھی ہیں۔ ایک تو یہ گڑبڑ خود مدینہ کے اندر ہے، پھر مدینہ سے باہر پورے عرب میں جہاں جہاں اسلام پھیلا ہے وہاں پر بھی کچھ ایسے لوگ بھی تھے کہ جب ہجرت کا حکم آیا فوراً حاضر ہو گئے، گھر بار چھوڑا، اپنے اعزاء اقربا سے جدائی اختیار کی اور آ گئے۔ کچھ لوگ جو ہے کشمکش میں رہے، جاؤں نہ جاؤں، چلیں نہ چلیں، یہ ساری چیزیں جو ہے محبوب ہیں، ان تمام چیزوں کا جو ہے تعلق جو ہے انسان کے جذبات کے ساتھ ہے۔ تو اب یہ ساری صورت، اچھا اب اس میں پیچیدگی کیا پیش آتی تھی کہ آپ ایک قبیلہ، کافر قبیلہ ہے، غالب طور پر وہ کافر ہے، اس کے خلاف کوئی اقدام کر رہے ہیں، اب آپ کو معلوم نہیں کہ وہاں کوئی مسلمان بھی ہے، تو اس وقت تو ہم نے حکم پڑھ لیا ہے کہ پھر تم اس وقت فکر نہ کرو کہ کوئی مسلمان ہے یا نہیں ہے، پھر تم ان کے خلاف اقدام کر سکتے ہو، جو کفار کا انجام وہی ان کا انجام، الا یہ کہ کسی ایسے قبیلے کا معاملہ ہو کہ جس سے تمہارا معاہدہ ہے، تو ظاہر بات ہے اس صورت میں تم وہاں کے مسلمانوں کے خلاف کوئی اقدام نہیں کر سکتے۔ یہ آیتیں ہم پڑھ چکے ہیں۔ اب یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ اسی گڈمڈ میں یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی مہم مسلمانوں کی نکلے اور انہیں راستے میں ایک آدمی ملتا ہے اس قبیلے کا جس کی طرف کے یہ جا رہے ہیں اقدام کے لیے، اور وہ کہتا السلام علیکم، گویا کہ اپنے اسلام کا اعلان کرتا ہے۔ اب یہاں لوگوں کو یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کے پاس کوئی مال ہے، متاع ہے، سامان ہے، یہ لیں، تو کہتے نہیں تم مومن نہیں ہو، تم مسلم نہیں ہو، تم مسلم اور مومن ہوتے تو تم مدینے کے اندر آ گئے ہوتے، ہجرت کے حکم کے بعد تمہارا یہاں پر رہنا تو گویا کہ ثبوت ہے کہ تم مسلمان نہیں ہو۔ اس سے روکا گیا ہے، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی الارض، اہل ایمان جب تم زمین میں سفر کرو، نکلو، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، ظاہر بات کسی دشمن کے خلاف جو ہے وہ نکل رہے ہیں، فتبینوا، تو ذرا تحقیق کر لیا کرو، ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا، تحقیق کر لیا کرو اور مت کہو کسی ایسے شخص کو جو تمہیں سلام کرے یا تمہارے سامنے سلامتی پیش کرے کہ تم مومن نہیں ہے، لست مؤمنا، تبتغون عرض الحیات الدنیا، کیا تم دنیا کی زندگی کے سامان کے طالب ہو، یعنی اس کے پاس کچھ اسلحہ ہے، کچھ ہو سکتا ہے، کوئی نقدی بھی ہو، کوئی درہم و دینار بھی ہو، کوئی کپڑے اس نے اچھے پہنے ہوئے ہوں، تو تم ان کی طلب میں آ کر اس کو قتل کر دو، فَإِنَّ اللَّهَ مَغَانِمُ كَثِيرَةٌ، دیکھو اللہ کے پاس بڑی بڑی غنیمتیں تمہارے لیے موجود ہیں، بڑی بڑی غنیمتیں وہ دے گا، اس مال غنیمت کی لالچ میں کسی ایسے شخص کو کہ جو تمہیں سلام کرے اور گویا کہ مسلمان ہونے کا دعویٰ کرے یا یہ کہے کہ میں مسلمان ہوں، تمہیں یہ کہنے کا حق حاصل نہیں ہے کہ تم مسلم نہیں ہو، یہ معاملہ اللہ کا اور اس کے مابین ہے۔ البتہ اگر جنگ چھڑ گئی ہے، جنگ ہو گئی ہے، اور اس کے اندر کوئی آدمی جو ہے اس طرح کے ہے، تو ان کو قتل کرنے کا تمہیں اختیار دیا گیا ہے، یہ ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں، لیکن جو شخص تمہیں سلام کرے اور تمہارے سامنے اسلام پیش کرے، ان کے بارے میں یہ کہنا کہ تم مومن نہیں ہو، یہ صحیح نہیں ہے۔
اس لیے کہ اس وقت تم چاہتے ہو کہ اس کا جو مال غنیمت ہے میرے ہاتھ میں آ جائے، میرے قبضے میں آ جائے. کذالک کنتم من قبل، اسی کیفیت میں تم بھی تھے پہلے. یعنی ظاہر بات ہے کہ جب ہجرت کا حکم آیا تھا تو کچھ لوگ جو فوراً نکل کھڑے ہوئے، کچھ نے کچھ نہ کچھ پسو پیش کی ہوگی، سوچا ہوگا، جیسے حضور فرماتے ہیں کہ میں نے اسلام اور ایمان کی دعوت جس شخص کے سامنے پیش کی اس نے کچھ نہ کچھ توقف ضرور کیا، کچھ سوچا، کچھ سمجھا، کچھ دائیں بائیں دیکھا، سوائے ابو بکر کے کہ ایک لمحہ بھی توقف کیے بغیر وہ ایمان لیا. تو یہ ہر طرح، ہر آدمی تو ابو بکر نہیں ہے، اسی طرح ہر شخص جو ہے وہ اس معیار کا اس کا ایمان نہیں ہے کہ ادھر حکم آیا نکلو گھروں سے اور وہ نکل کھڑے ہو. تو کچھ کشمکش میں کچھ تمہیں کسل رہا ہو، کچھ تم سوچ بچار میں پڑے رہے ہو، تم بھی تو ایسے تھے نا، ان مراحل سے گزرے ہو. اسی طرح سے یہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں. کذالک کنتم من قبل فمن اللہ علیکم، تو اللہ نے تم پر احسان کیا اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں وہ آخر کار وہ فیصلہ کرنے کی توفیق دے دی کہ گھر بار چھوڑو، وطن چھوڑو، آبا و اجداد کی سرزمین کو چھوڑو، اپنے مال اسباب کو چھوڑو، اپنی آل اولاد کو چھوڑو اور نکل آؤ. یہ فیصلہ اتنا سخت، اتنا مشکل، اتنا کٹھن ہے، اتنا ثقیل ہے کہ اس میں کچھ وقت اگر لگتا ہے تو وہ کوئی بعید از قیاس بات نہیں ہے. تو تم سمجھو کہ تم بھی ان مرحلوں سے گزرے تھے نا، تو اب اگر کوئی اور شخص بھی ان مراحل سے گزر رہا ہو تو اس کے لیے تمہارے اندر نرمی ہونی چاہیے. کذالک کنتم من قبل فمن اللہ علیکم فتبینوا. اب دیکھیے دوبارہ تبینوا، پھر تحقیق کر لیا کرو. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، یقیناً اللہ تعالیٰ جو کچھ کہ تم کر رہے ہو اس سے باخبر. اس زمن میں ایک واقعہ میں نے بار بار آپ کو بتایا ہے، حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ حضور کو اپنے پوتوں کی طرح پیارے تھے، اس لیے کہ زید ابن حارثہ کو حضور نے وہ غلام تھے اور آزاد کر کے اپنا بیٹا بنا لیا تھا، تو اس اعتبار سے ان کا بیٹا اسامہ ان کے پوتوں کی طرح تھا. اگرچہ بعد میں اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا سورہ عذاب کے اندر کہ یہ منہ بولا رشتہ جو ہے بیٹا بنا لینا، بیٹی بنا لینا، اس کے کوئی معنی نہیں. بارہ اس لیے بعد میں پھر ان کو زید ابن محمد کہنے لگے تھے، تو پھر دوبارہ زید ابن حارثہ ہی بن گئے وہ. تو ان کے بیٹے ہیں یہ اسامہ، ان کا عین حالت جنگ میں ایک شخص سے دو بدو مقابلہ ہوا، اور جب اس کافر نے یہ دیکھا کہ اب میری پیش نہیں جا رہی، میں بے بس ہو گیا ہوں، انہیں کلمہ پڑھ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت اسامہ نے وہی سمجھا جو ہم بھی سمجھتے، کوئی بھی ہوتا کسی نے صرف جان بچانے کے لیے ہیلا کیا، بہانہ کیا، لہذا انہوں نے اپنی تلوار نہیں روکی، سر قلم کر دیا. لیکن یا تو انہیں خود کچھ دغدغہ سا رہا کہ پتہ نہیں میں نے ٹھیک کیا یا غلط کیا، یا کسی اور ذریعے سے حضور کو خبر مل گئی. حضور نے پھر جواب طلبی کی، اے اسامہ تم نے اس کو کلمہ پڑھنے کے باوجود قتل کر دیا. انہوں نے عرض کیا حضور اس نے صرف جان بچانے کے لیے کیا تھا. حضور نے فرمایا، یہ نہیں جواب دیا کہ نہیں تم غلط کہتے ہو، اس نے جان بچانے کے لیے نہیں کہا تھا، بلکہ آپ نے اللہ شققت قلبہ، تو تم نے اس کا دل چیر کر کیوں نہیں دیکھ لیا تھا کہ اس میں ایمان ہے کہ نہیں ہے. یعنی تمہارا فیصلہ یہ تو ظاہر پر کر رہے ہو نا، تم نے جو ہے آخر ایک انسان کے دل کی کیا کیفیت ہے اس کو تو تم نہیں جان سکتے. ارے اسامہ تم کیا کرو گے جب قیامت کے دن یہ کلمہ شہادت تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آئے گا کہ اللہ میرے ہوتے ہوئے اس کی تلوار چلی. اس پر تو گویا کہ بہت زیادہ ایک سرزنش کا پہلو تھا جو سامنے آ گیا. وہی بات یہاں کہی جا رہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحیات الدنیا فعند اللہ مغانم کثیرۃ. گھبراؤ نہیں، اللہ تعالیٰ بڑی بڑی غنیمتیں تمہیں دے گا. اس میں سب سے زیادہ اشارہ ہوتا ہے خیبر پر جب حملہ ہوگا سن 7 میں، 7 ہجری میں، تو بہت بڑا مال غنیمت مسلمانوں کے ہاتھ آنے والا تھا. کذالک کنتم من قبل، تم بھی اسی کیفیت میں، گو مگو کی کیفیت میں کچھ عرصے مبتلا رہے تھے نا، فمن اللہ علیکم، تو اللہ نے تم پر احسان فرمایا اور تمہیں آخری فیصلہ صحیح کرنے کا جو ہے اس کی توفیق دے دی. فتبینوا، پھر دیکھو، غور کر لیا کرو، تحقیق کر لیا کرو. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. اس کے بعد وہ آیت آ رہی ہے قرآن مجید کی کہ جس میں اس دور سے پہلے پہلے کہ جب کہ نفیر عام نہیں تھی، قتال کی تشویق ترغیب حر دل مومنین ہم پڑھ چکے ہیں. اے نبی، آپ پر، آپ کے اوپر ذمہ داری تو اپنی جان کی ہے، لیکن یہ کہ آپ اللہ کے راہ میں قتال کریں، باقی اہل ایمان کو آپ
شوق دلائیں، ترغیب کریں، تحریض کریں، تحریض کریں، لیکن یہ کہ فرض نہیں تھا، جنگ میں جانا فرض نہیں تھا۔ لہذا آپ دو طرح کے لوگ ہو گئے، ایک تو وہ جو ذوق شوق سے جاتے تھے جنگ کے اندر حصہ لیتے تھے، شہید ہوتے تھے یا پھر واپس آتے تھے غازی ہو کر، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ بیٹھے رہتے تھے، نہیں جاتے تھے۔ تو یہاں فرمایا جا رہا ہے کہ جو بیٹھ رہنے والے ہیں وہ بھی مسلمان ہیں، اس لیے کہ حکم جو ہے ابھی اس کو قتال جو ہے وہ فرض کفایہ کے درجے میں کہہ لیجئے، یا یہ کہ آپشن پر ہے۔ ویسے جہاد جو ہے وہ تو اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے بھی اپنے نفس کے خلاف جہاد کرنا ہوگا، اور معاشرے میں اگر کوئی برائی ہے اس کے خلاف جہاد کرنا، وہ جہاد تو اپنی جگہ رہے گا، وہ تو سب کے لیے، اس کے بغیر تو ایمان کا سوال نہیں۔ لیکن قتال فی سبیل اللہ، اب یہاں پر جو لفظ جہاد آ رہا ہے یہ معین طور پر قتال فی سبیل اللہ کے لیے آ رہا ہے، اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ان کے درمیان رشتہ کیا ہے، خاص اور عام۔ جہاد عام ہے، قتال خاص ہے۔ ہر قتال تو لازمن جہاد ہے، ہر جہاد لازمن قتال نہیں ہے۔ جہاد مکے میں بھی ہو رہا تھا، قتال نہیں تھا، لیکن اب آ کر قتال اسی جہاد کی آخری منزل شروع ہو گئی۔ تو ظاہر بات ہے کہ آخری منزل تو پہلی منزل پر کھڑی ہے، لیکن پہلی منزل جو ہے اس کا وہ آخری کے اوپر اس کا دار و مدار نہیں ہے۔ تو جہاد تو بہت سی شکلیں ہو سکتی ہیں، جہاد باللسان ہے، جہاد بالقلب بھی ہے، برائی سے نفرت رکھنا یہ بھی جہاد بالقلب ہے۔ فمن جاہدہ بقلبہ فہو مومن، جو اپنے دل سے نفرت کرے برائی سے وہ بھی مومن ہے۔ لہذا یہاں اب وہ درجے بتائے جا رہے ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں جنگ کرنے کے لیے نکل کھڑے ہوتے ہیں ان کا بہت اونچا درجہ ہے، لیکن دوسرے بھی کافر نہیں ہیں، غیر مسلم نہیں ہیں، منافق کا حکم بھی نہیں لگے گا، اس لیے کہ قتال جو ہے اس کی نفیر عام نہیں ہے۔ نفیر عام جو تھا کہ سب نکلیں، سب پر نکلنا لازم ہے، یہ صرف ایک مرتبہ ہوا غزوہ تبوک میں، 30,000 کا لشکر اسی لیے ساتھ تھا حضور کے، اور یہی وجہ ہے کہ جو نہیں گئے ان کی ایکسپلینیشن کال کی گئی بعد میں۔ یہ دوسری بات ہے کہ حضور اپنی مروت اور اپنی شرافت میں کوئی جھوٹی قسم کھا بیٹھتا تھا، مان لیتے تھے ٹھیک ہے بھائی جاؤ، یہ نہیں کہتے تھے کہ تم جھوٹی قسم کھا رہے ہو، حالانکہ حضور کے علم میں ہوتا تھا کہ یہ جھوٹی قسم کھا رہا ہے، لیکن نہیں، آپ نے اپنی شرافت اور مروت کا پردہ جو ہے وہ برقرار رکھا۔ البتہ ایک عرصے کے بعد پھر حضور نے کچھ لوگوں کے پردے چاک کیے، فلاں ابن فلاں ہماری مسجد سے نکل جاؤ، فلاں ابن فلاں ہماری مسجد سے نکل جاؤ، معلوم ہو گیا کہ یہ منافق ہے۔ اسی طریقے سے کوئی مر گیا ہے، معلوم ہوا کہ اس کے ذمے قرض ہے، آپ کہتے تھے جب تک وہ قرض ادا نہیں ہوگا میں نماز نہیں پڑھاؤں گا، تو ظاہر بات ہے اس کے رشتہ دار، اس کے کنبے قبیلے والے لوگ جو ہیں وہ جمع کر کرا کے اس کا قرض ادا کرتے تھے، کیا یہ آئے اور حضور جو ہیں نماز جنازہ پڑھائیں؟ لیکن یہ کہ اگر کسی ایسے شخص کے جس کے ذمے کوئی قرض نہیں ہے اس کے جنازے کا جب آپ انکار کرتے تھے تو معلوم ہو جاتا تھا کہ یہ منافق ہے، اس لیے کہ سورہ توبہ میں آپ کو حکم دے دیا گیا کہ اب ان کی نماز جنازہ آپ ادا نہ کریں۔ لیکن یہ ہے کہ جو عام معاملہ، ابھی چونکہ یہ جو سورہ نساء ہے یہ درمیانی دور کی صورتوں میں سے ہے، سن 4-5-6 یوں سمجھئے، سن 3 یہ سورہ آل عمران، سن 2 کا اکثر و بیشتر حصہ جو ہے وہ سورہ بقرہ میں ہے، پھر سورہ انفال بھی سن 2 کی ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ جو سورت ہے یہ اصل میں سن 4-5-6 ہجری کے دوران نازل شدہ آیات ہیں۔ لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم، برابر نہیں ہے مومنوں میں سے وہ لوگ کہ جو بیٹھ رہتے ہیں یعنی جنگ میں کے لیے نہیں نکلتے بغیر اس کے کہ انہیں کوئی تکلیف ہو، بیمار ہے کوئی حرج نہیں، اسی طریقے سے اگر لنگڑا ہے کوئی حرج نہیں، لیس علی العمى حرج ولا علی الاعرج حرج، یہ آپ پڑھیں گے، لیکن یہ کہ کوئی کسی کو عذر نہیں ہے، جا سکتا تھا پھر بھی وہ نہیں گیا، اور وہ دوسرے کے مقابلے میں والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم، وہ لوگ کہ جو جہاد کرتے ہیں اللہ کی راہ میں اپنے مالوں اور جانوں کے ساتھ، یہ برابر نہیں، یعنی ایک اعتبار سے تو برابر ہے، وہ بھی مسلمان یہ بھی مسلمان، منافق یہ بھی نہیں ہے، لیکن یہ کہ ان کو برابر نہیں کیا جائے گا، درجوں کے اندر بڑا فرق ہے۔ چنانچہ فرمایا فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجہ، اللہ تعالیٰ نے فضیلت بخشی ہے ان لوگوں کو جہاد کرتے ہیں اپنی جانوں اور مالوں کے ساتھ ان لوگوں کے مقابلے میں کہ جو بیٹھ رہنے والے ہیں، بہت بڑا درجہ ہے۔ تو جو قتال میں حصہ لے رہے ہیں اور تشویق اور ترغیب حضور کی جو ہے
اس کا مثبت رد عمل دے رہے ہیں، میدان میں نکل رہے ہیں، جانیں پیش کر رہے ہیں، جانیں دے رہے ہیں. قاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون، اللہ کی راہ میں جنگ کرتے ہیں، قتل کرتے بھی ہیں، قتل ہوتے بھی ہیں. تو ان کا درجہ بہت بلند ہے بنسبت ان کے کہ جو بیٹھے رہ گئے اور جنگ میں نہیں گئے. الا یہ کہ نفیر عام ہو، فیصلہ کر دیا جائے، حکم دے دیا جائے کہ ہر مسلمان کو نکلنا ہے. اب جو نہیں نکل رہا ہے، یا تو وہ ثابت کرے کہ اس کے پاس کوئی عذر ہے، اس کے پاس کوئی حقیقی بہانہ ہے، یا پھر یہ ہے کہ وہ منافقین کے اندر شبہ ہوگا. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اور سب سے اللہ تعالیٰ کا وعدہ بہت اچھا ہے. یعنی وہ جو مومن ہے، اگرچہ قتال میں حصہ نہیں لے رہا، اللہ کا اسے بھی وعدہ بہت اچھا ہے، لیکن وہ فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین اجرا عظیما، لیکن اللہ نے فضیلت دی ہے جہاد کرنے والوں کو، بیٹھ رہنے والوں پر بہت بڑی فضیلت. یعنی یہ درجہ جو کہا گیا ہے اوپر، یہ درجہ تنکیر جو ہے اس کے اندر، وہ تفخیم کے لیے ہے. یہ جہاد کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے درجہ دیا ہے، درجہ بہت بڑا درجہ. چنانچہ اس کی وضاحت آگے آ گئی. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اور سب سے اللہ نے وعدہ کیا ہے بہت ہی عمدہ. وَفَضَّلَ اللَّهُ الْمُجَاهِدِينَ عَلَى الْقَاعِدِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، اور اللہ تعالیٰ نے فضیلت دی ہے اللہ کی راہ میں جنگ کرنے والوں کو ان کے مقابلے میں، کہ جو جنگ کے بغیر جنگ میں نہیں جاتے، گھروں میں بیٹھ رہتے ہیں، بہت بڑا اجر. درجات منہ، اب ان درجات کے لیے مزید جو اللہ تعالیٰ فرق بیان کر رہا ہے اس میں، درجات منہ مغفرت و رحمہ، یہ درجے ہوں گے اللہ کی طرف سے. اب درجہ بدرجہ، درجہ بدرجہ، تو درجات کتنے ہوں گے؟ بہت بڑا فرق ہوگا ان کے، کہ جو اللہ کی راہ میں جو قتال کے لیے نکل رہے ہیں اور جو نہیں نکل رہے، ان کے درمیان درجات منہ و مغفرت و رحمہ، بڑے اونچے درجے ہوں گے اللہ کے ہاں ان کے، اور مغفرت ہوگی ان کے لیے اور رحمت ہوگی. وکان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ تو بخشنے والا بھی ہے اور بہت رحم فرمانے والا بھی ہے. ان الذین توفاہم الملائکہ ظالمی انفسہم قالوا فیما کنتم، یقینا وہ لوگ کہ جنہیں فرشتے جب قبض کریں گے، توفاہم، اب دیکھیں یہاں پر قبض کریں گے ان کی روح کو ان کے انتقال کے وقت، ظالمی انفسہم، اور وہ اپنے نفسوں پر ظلم کر رہے ہوں گے. کس لیے؟ کہ ہجرت نہیں کی. اب پھر دیکھیں آگے پھر آ رہا ہے معاملہ ہجرت کا. یہ سارا جو میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ جب تک سیاق و سباق کلام جو ہے وہ واضح نہ ہو، تو پھر آدمی جو ہے وہ کسی آیت کے مفہوم کے معین کرنے میں ٹھوکر کھا سکتا ہے. ان الذین توفاہم الملائکہ تو ظالمی انفسہم، یقیناً وہ لوگ کہ جن کوئی جانے قبض کرتے ہیں فرشتے اس حال میں کہ وہ اپنی جانوں پر ظلم کر رہے تھے، قالوا فیما کنتم، اور وہ فرشتے ان سے کہیں گے یہ آپ کس حال میں تھے، آپ دعویٰ ایمان کا کرتے تھے اور رہ رہے تھے اپنے کافر قبیلے کے ساتھ، اپنے رشتہ داروں کی محبت تمہیں زیادہ تھی، جیسے کہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 ہے. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتى یاتی اللہ بامری واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. اے نبی سے کہہ دیجئے کہ اے مسلمانوں، اگر تمہیں اپنے باپ اور بیٹے اور بھائی اور بیویاں یا بیویوں کے لیے شوہر اور جو تمہارے رشتہ دار ہیں، اعزاء و اقارب، اور وہ مال جو تم نے جمع کیے ہیں بڑی محنت سے کما کر، اور وہ کاروبار جو تم نے محنت سے جمائے ہیں اور تمہیں کساد بازاری کا اندیشہ رہتا ہے، مندہ نہ ہو جائے، اور وہ مکان اور حویلیاں اور محلات جو تم نے بنائے ہیں جو تمہیں بہت پسند ہیں، اگر ان 8 چیزوں کی محبت اللہ اور اس کے رسول اور اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت سے زیادہ ہے، تو جاؤ دفع ہو جاؤ، وہاں بیٹھو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ سنا دے، اور اللہ ایسے فاسقوں کو، ایسے ناہنجاروں کو، ایسے سرکشوں کو زبردستی ہدایت نہیں دیتا. تو فرشتے جو ہیں جب ان کی روح قبض کریں گے تو کہیں گے، اور ان لوگوں کی کہ جو اس طریقے سے اپنے آپ پر ظلم کر رہے تھے، قالوا فیما کنتم، یہ کس حال میں تھے آپ؟ قالوا کنا مستضعفین فی الارض، وہ کہیں گے کہ ہم تو کمزور تھے، دبائے ہوئے تھے، ہمیں لوگوں نے جو ہے پوری طرح اوور پاور کیا ہوا تھا، ہمارے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے. کنا مستضعفین فی الارض، ہمیں کمزور اور بے بس کر دیا گیا تھا زمین میں. قالوا الم تکن ارض اللہ واسعۃ فتہاجروا فیہا،
فرشتے کہیں گے کہ کیا اللہ کی زمین کشادہ نہیں تھی کہ تم کہیں ہجرت کرتے؟ اس حال میں پڑے رہنا جبکہ فرض کیجئے آپ دین کے اوپر عمل بھی نہیں کر سکتے، کھلم کھلا وہاں آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، اپنے معاشرے کے اندر رہتے ہوئے اسی حالت کے اوپر زندگی گزارنا، اس لیے کہ تم اس جگہ کو نہیں چھوڑ سکتے۔ اس معاملے میں بہت اچھی بات کہا کرتے تھے پروفیسر مرزا محمد منور کہ اسلام جو ہے وہ ارتھ باؤنڈ نہیں ہے، یہ جو نظام دنیا کا آج کل ہے وہ ارتھ باؤنڈ ہے، زمین کے ساتھ جکڑے ہوئے، یہ زمین کا ٹکڑا، یہ ہے ہمارا ملک، یہ ہے ہمارا وطن، اس کی محبت ہوگی، باقی دنیا جائے ادھر، اس کو کوئی محبت انسانیت کی نہیں ہے۔ تو یہ ارتھ باؤنڈ، ہندو کلچر از ارتھ باؤنڈ، اسی لیے وہ زمین کو کیا کہتے ہیں، وہ زمین جو ہے وہ ماتا ہے ان کی، وہ بھی تو اس اعتبار سے یہاں اسلام کا کیا معاملہ، تم کسی زمین سے بدے ہوئے نہیں ہو بلکہ تمہیں اللہ کے ساتھ بدے ہوئے ہونا چاہیے۔ قالوا الم تکن ارض اللہ واسعہ فتہاجروا فیہا، تو وہ جواب میں کہیں گے فرشتے کہ کیا زمین اللہ کی کشادہ نہیں تھی کہ تم اس میں ہجرت کرتے؟ یہاں ذرا ایک نقطہ میں بات عرض کروں گا، فاولائک ماواہم جہنم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا ٹھکانا جہنم ہے، جو ہجرت نہیں کر رہے۔ یہ سارا معاملہ جو آ رہا ہے منافقین کے پہلو کے ذمن سے، کہ سب سے پہلے بتایا گیا کہ ان پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصی اطاعت بہت گران کرتی، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کو مانتے ہیں قرآن کو مانتے ہیں، ان کا ماننا کیا ضروری ہے، یہ بھی ہم جیسے انسان ہیں، دو ہاتھ دو پاؤں دو آنکھیں، ہم بھی ایسے ہی ہیں۔ تو اس حوالے سے دوسری بات، اللہ کی راہ میں قتال سے جان نکلتی تھی اس لیے کہ جان ہتھیلی پر رکھ کر جانا پڑتا ہے۔ تیسری بات یہ ہجرت، گھر بار کی، رشتہ داروں کی، اپنے وطن کی، اپنی سرزمین کی محبت اتنی ہو کہ وہ پاؤں میں بیڑی بل کر پڑ جائے اور وہ انسان ہجرت نہ کرے۔ قالوا الم تکن ارض اللہ واسعہ فتہاجروا فیہا فاولئک ماواہم جہنم، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا ٹھکانہ جہنم ہے، وساط مصیرہ، اور یہ بہت ہی بری جگہ ہے لوٹ جانے کی، پہنچنے کی۔ میں اس پہ سے گزرتے ہوئے سوچ رہا تھا کہ آج کی دنیا میں معاملہ وہی ہو گیا ہے کہ زمین تنگ ہو چکی ہے، اب یہ کہ پوری دنیا پر کفر کا غلبہ ہے، کوئی ہمارے لیے دار الامن اور دار الامان اسلام کے اعتبار سے نہیں ہے۔ آپ امریکہ جائیں وہاں وہی کفر ہے، اجتماعی طور پر کفر پوری دنیا کو گھیرے میں لے چکا ہے، ہم بھی اسی کے اندر ہیں۔ اس وقت ہمارا نظام جو ہے وہ کافرانہ ہے، انفرادی طور پر ہم نماز روزہ، تو ظاہر بات ہے وہ مسلمان جو تھے جو جنہوں نے ہجرت نہیں کی تھی نماز روزہ تو کرتے ہوں گے، گھروں میں چھپ کر کرتے ہوں گے، لیکن یہ کرتے تو ہوں گے۔ لیکن یہاں معاملہ ہے اس نظام کا، نظام کو بدلنے کے لیے جد و جہد ہو رہی ہے، اب کہاں جائیں؟ وہ تو ہمارے بالکل قریب میں اسلامی حکومت قائم ہوئی، اس نے بھی اپنے دروازے کھولے نہیں کہ جو چاہے یہاں آ جائے، تو آج کہاں جائیں؟ لہذا صورتحال یہی ہے۔ اس زمانے میں تو پھر بھی حضور نے اشارہ کر دیا تھا کہ ایک بڑا عادل بادشاہ جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے حبشہ میں، تم جاؤ وہاں پر، وہ تمہارے ساتھ عدل کرے گا۔ اس نے پھر واقعتاً ثابت کر دیا کہ اس نے عدل کیا، اس لیے کہ جو وفد گیا تھا ان کو واپس ریکلیم کرنے کے لیے کہ یہ ہمارے بھگوڑے ہیں انہیں ہمارے حوالے کرو، تو پھر اس کے بعد جو مکالمہ ہوا اس کے دربار میں، اور حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو حضرت علی کے بھائی تھے جب وہاں پر سورہ مریم کی آیات پڑھی ہے، انہوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، یہ حضرت مسیح کا جو مقام اس میں بیان ہوا ہے، تنکا بھر بھی حضرت مسیح اس سے زیادہ نہیں تھے، اور برکا تم رہو یہاں پر، اطمینان سے تمہیں یہاں پہ کوئی دقت پیش نہیں آئے گی۔ لیکن آج آپ کہاں جائیں گے؟ پوری دنیا سمٹ کر لگی ہوئی ہے کہ اسلام کی جڑیں کھو دیں۔ یہ تھوڑا سا علاقہ رشیا کے اندر جو مسلمانوں کا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں آزادی دی جائے، ہم اپنے کلچر کے مطابق، اپنی تعلیمات دینی کے مطابق زندگی، روس پوری طاقت کے ساتھ وہاں پر جو ہے ان کے اوپر ظلم کر رہا ہے اور تشدد کر رہا ہے، اتنا بڑا علاقہ سنکیانگ جو ہے چین کے پاس ہے، اور وہاں 5 کروڑ سے زیادہ انسان آباد ہیں مسلمان، لیکن یہ کہ ان کو آزادی دینے کو تیار نہیں۔ ویسے دنیا میں آزادی اور آزادی کی علم برداری اور خود اختیاری اور یہ اور وہ، اسی طریقے سے آج تو ویسٹ جو ہے تل گیا ہے کہ مسلمانوں کو مسلمان ملکوں کے اندر بھی اسلام پر عمل کرنے کی ہم اجازت نہیں دیں گے، ہاں نماز روزہ کرو بس، اس سے آگے تم اسلام کے قوانین نافذ کرنا چاہو، تم سود کو حرام کرنا چاہو، تم سیکولرزم کو ترک کرنا چاہو، تم بے حیائی کا کلا کما کرنا چاہو، تو نتھنگ ڈوئنگ۔
پھر ہمارا آپ کے ساتھ پھر جنگ ہے، آپ ہمارے ساتھ ہیں یا ہمارے خلاف فیصلہ کریں. اور ظاہر بات ہے یہ شخص وہی کہہ سکتا ہے کہ جس کو معلوم ہو کہ میرے پاس اتنی طاقت ہے کہ جو مقابل میں ہے جس سے میں بات کہہ رہا ہوں اس میں اتنی ہمت ہی نہیں ہو سکتی کہ وہ کہے کہ میں آپ کے خلاف ہوں. اس لیے کہ اگر تو اس مخاطب کو اللہ پر یقین ہو اور اللہ کے ساتھ مخلص ہو، اللہ کے ساتھ مخلص، مخلصین لہ الدین، اس کے لیے اپنے دین کو خالص کرتے ہوئے، تب تو اللہ کی امداد کے بھروسے پر وہ ڈٹ جائے گا کہ نہیں تم غلط کام کر رہے ہو، ہم تمہارا ساتھ نہیں دیں گے. لیکن یہ ہے کہ اگر اللہ پر ایمان نہیں اور اگر اس پر اطمینان نہیں ہے کہ ہمارا معاملہ اللہ کے ساتھ مخلصانہ ہے، تو کیسے ہم توقع کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالی ہماری مدد کرے گا. اب ہجرت کر کے جائیں تو کہاں جائیں؟ ہمارے پاس اس کے سوا کوئی آپشن نہیں، تن من دھن لگا دیں یہاں کے نظام کو بدلنے میں، اور یہاں اگر اللہ کا نظام ہم قائم کر دیں تو اللہ کی مدد آئے گی. پھر بش کیا بش کا باپ اور پورا نیٹو کیا کئی اوپر کی نسلیں بھی آ جائیں تو ہمارا کدھے بگاڑ سکتے، لیکن ہم اپنی جگہ پر اس دار الاسلام کو تو قائم کر لیں، اسلام کے نظام کو قائم کر لیں، وہ جو مخلصین لہ الدین ہو، اللہ کے لیے اپنے دین کو خالص کرتے ہوئے، تو پھر اللہ کی مدد آئے گی. اللہ جو ہے مدد کرے گا تو کوئی کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تو یہ ذرا سا مجھے یہاں خیال آیا تھا، آج چونکہ ویسے بھی اس کو آپ کہتے ہیں دس ورلڈ ہیز بیکم اے گلوبل ولیج، گاؤں چھوڑ کے کہاں جاؤ گے بھائی؟ یہ تو پوری دنیا ایک گاؤں بن چکی ہے. چین میں جاؤ گے کہاں جاؤ گے؟ امریکہ جاؤ گے؟ ہاں پیسے کمانے کے لیے چلے جاؤ، جاپان چلے جاؤ، آسٹریلیا چلے جاؤ اچھی زندگی کے لیے، اسلام کے لیے تو کہیں جانے کا کوئی امکان رہا ہی نہیں. سعودی عرب کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ رفتہ رفتہ وہاں پر بھی نصاب میں بھی تبدیلیاں آ رہی ہیں، ان کی سوچ میں تبدیلی لائی جا رہی ہے. اور جب ظاہر بات جیسے ہمارے ہاں جس طرح نصاب کا معاملہ چل رہا ہے، جس طرح تعلیمی نظام جو ہے اس کو بالکل تلپٹ کر کے رکھ دیا گیا ہے، آخر ہماری نسلیں جو ہے وہ دیکھتی ہیں، پڑھتی ہیں انہیں اسکولوں میں جا کر، وہ اپنے گھروں میں بھی ٹی وی دیکھتی ہیں، گھر میں نہیں ہے تو جا کر کہیں پڑوس میں دیکھیں گی. تو یہ ساری صورتحال جو ہے یہ انتہائی خوفناک ہو چکی ہے کہ گھیراؤ کیا جا چکا ہے اسلام کا ایز اے نظام زندگی، اسلام ایز اے مذہب از ایکسیپٹیبل. اچھا اب یہ جو فیصلہ دیا گیا کہ جو لوگ استطاعت کے باوجود ہجرت نہیں کر رہے تو گویا کہ مومن نہیں ہے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. اب ایک ہے بات ٹھکانہ جہنم ہونا، ایک ہے دنیا میں قتل کرنا. یہ پہلے جو معاملہ آ رہا تھا کہ دنیا میں کسی کو آپ کہتے ہیں مومن نہیں ہے، یہ آپ کا حق نہیں ہے، اس لیے کہ ایمان تو دل کی بات ہے. اللہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ فلاں شخص جو ہے مومن نہیں ہے، جھوٹ موٹ کا مسلمان ہے، یا جسے آپ کہتے ہیں یہ دودھ پینے والے مجنو ہے، جانے دینے والے مجنو نہیں ہے. لہذا اللہ تو جانتا ہے، تم نہیں کہہ سکتے. چاہے اس نے عین حالت جنگ میں جان بچانے کے لیے 99% تمہارا خیال یہ ہے کہ اس نے صرف جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا ہے، لیکن کلمہ اس کے بعد تلوار رک جانی چاہیے. یہ ہے دنیا کا معاملہ، یہاں اسلام پر ساری بات ہوگی، لیکن آخرت کا معاملہ جو ہے وہ چونکہ ہے ایمان سے، اور اللہ جانتا ہے کس میں ایمان ہے کس میں نہیں. اب اس میں مستثنا کیا جا رہا ہے، یہ قاعدہ کلیہ بڑا سخت تھا جو آ گیا، الا المستضعفین من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا، سوائے ان بے بس لوگوں کے، چاہے وہ مردوں میں سے ہوں، مراد بوڑھے بوڑھے مرد، اور چاہے عورتوں میں سے ہوں، اور چاہے بچوں میں سے ہوں، جنہیں نہ تو سفر کی استطاعت حاصل ہے، کوئی تدبیر نہیں کر سکتے، اور نہ ہی وہ جانتے ہیں راستہ جائیں تو کہاں جائیں، مدینے کا راستہ معلوم نہیں کدھر سے جائیں، کہاں جائیں، کس طور سے جائیں. عورتیں بھی تو ہیں، عورتیں جو ہیں اس طریقے سے تنہا سفر کر کے، اگرچہ کر لیتی تھیں اس زمانے میں خواتین تنہا بھی سفر، لیکن پھر بھی ظاہر بات ہے کہ ہر طرح نہ ہر زن زنستو نہ ہر مرد مرد، اس اعتبار سے جو ہے اس میں استثنائی معاملات ہیں. تو جو لوگ اس طریقے سے بالکل بے بس ہو، اور یہ اب اللہ جانتا ہے کون شخص بالکل بے بس تھا اور کس شخص کے اوپر اپنی عصبیتیں، خاندانی محبتیں، اپنے وطن کی محبت، اپنے جائیداد کی محبت غالب آ گئی ہے، یہ اللہ کے علم ہے، لہذا یہ فیصلہ اللہ کرے گا. الا المستضعفین من الرجال والنساء والولدان، سوائے ان بے بس لوگوں کے کہ جو مردوں میں سے ہوں یا عورتوں میں سے یا بچوں میں سے، لا يستطيعون حيلة، کہ نہ تو وہ کوئی تدبیر کر سکتے ہیں، کوئی طریقہ اختیار کر سکتے ہیں، کسی بھی راستے سے وہ یہاں سے نکلنا ممکن بنا سکتے ہیں، ولا يهتدون سبيلا، یا انہیں راستے پتہ نہیں، جائیں تو کہاں جائیں، کس طرح جائیں. فاولئک عسى الله ان يعفو عنهم، تو یہ وہ ہوں گے کہ امید ہے کہ اللہ انہیں معاف کر دے گا. اب دیکھیے یہاں بھی معاف کر دے گا،
یہ نہیں کہا کہ بہت بڑا اجر ہوگا، اس لیے کہ اس حالت میں بھی کوشش کرنی چاہیے. وہ بالکل ہی انسان جو ہے اگر کسی کو لوہے کی زنجیروں میں باندھ کر گھر میں ڈالا ہوا ہے وہ تو بات دوسری ہے، لیکن یہ ہے کہ جو لوگ اس طریقے سے کہیں چھپ چھپا کر نکل سکتے ہو، کوئی تدبیر کر سکتے ہو، تو یہ لہذا یہ ایک طریقے سے کمزوری ایمان کی علامت ہے، لہذا اللہ معاف فرما دے گا ان کو. فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دے گا. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اللہ تعالیٰ غفور ہے رحیم ہے، عَفُوًّا غَفُورًا، وہ معاف کرنے والا ہے اور بخشنے والا ہے. وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو کوئی ہجرت کرے گا اللہ کے راستے میں، یجد فی الارض مراغماً کثیرتاً وسعۃ، وہ زمین میں پائے گا بڑی جگہ بہت سی اور کشائش، بڑی وسعت پائے گا. یعنی وہ پھر میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ صورتحال بھی اس وقت ہمارا جو آبجیکٹو اس وقت وہ کنڈیشنز ہیں اس میں یہ چیز بھی اس طرح پورے طور سے مطابقت نہیں رکھتی. یہ تو ہو سکتا ہے کوئی آدمی جائے کسی جنگل کے اندر، جیسے کہ بعض احادیث میں آتا ہے کہ کچھ بھیڑے بکریاں لے جائے بس کسی پہاڑی کے اوپر، وہاں جا کے چرائے اور اپنا بس وہی گزارا کرے، تمدن سے کٹ جائے. لیکن ظاہر بات ہے کہ آج کل تو پہاڑ بھی لوگوں کی ملکیت ہیں، تمام چیزیں جو ہیں وہ لوگوں کے قبضے میں ہیں. وہاں تو وہ پہاڑ جو تھے وہ کس کے قبضے میں تھے، کس کی ملکیت تھے، پاسچرز تھیں، چراگاہیں تھیں، تو آپ لے کے چلے آج کہاں جائیں گے آپ؟ آج تو ایک ہی راستہ کھلا رہ گیا، یا نظام بدلو یا جان دے دو، اللہ اللہ اس کی جد و جہد میں، اس کی کوشش میں لگے رہو آخری دم تک، اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے. وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا، تو وہ جو شخص بھی اللہ کی راہ میں جہاد کرے گا وہ پائے گا زمین میں بہت سے اسباب پائے گا، اور سعا اور کشاکش اور کشائش اور وسعت پائے گا. وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اور یہ اب اس سلسلے کی فی الحال جو ہے آخری آیت آ رہی ہے. اور جو کوئی نکلا اپنے گھر سے مہاجراً اللہ و رسول، ہجرت کرتے کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی طرف، یعنی ہجرت اس کی کس لیے؟ اس اللہ تعالیٰ کے، اللہ کے رسول کے لیے، اور اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے ہجرت ہے. وہ جو آیت میں آپ کو ابھی سنا چکا ہوں، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُم مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَجِهَادٍ فِي سَبِيلِهِ فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. تو اس طرح کا معاملہ نہیں، اگر یہ شکل ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہجرت کرنے کے لیے انسان گھر سے نکل آیا، ثم يدرك الموت، پھر اسے موت آ لے، موت پکڑ لے، موت اس کی آ جائے، فقد وقع اجرہ علی اللہ، تو اس کا اجر، اس کا ثواب اللہ کے ذمے قائم ہو چکا، وہ تو گھر سے نکلا. اب فرض کیجئے جیسا کہ میں نے کہا راستے مخدوش ہیں، بھئی تم نکلو گھر سے، تمہیں قتل کر دیا جائے، تم مہاجر ہو. مہاجر ہونے کے لیے مدینے پہنچنا لازم نہیں ہے، اس کے لیے تو پہلا قدم جو ہے گھر سے نکلے باہر، ارادہ یہ ہے. البتہ یہ ارادہ جو ہے اس کو نوٹ کیجئے کہ اکثر محدثین نے اپنی جو مجموعہ ہیں احادیث کے ان کو اس حدیث سے شروع کیا ہے جو حضرت عمر سے مروی ہے رضی اللہ تعالی عنہ، انما الاعمال بالنیات، انسان کے نیک اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. وانما لکل امرئ ما نوى، اور ہر شخص کو وہی کچھ ملے گا جس کی اس نے نیت کی تھی. فمن کان ہجرته الی اللہ ورسولہ، یہ الفاظ جو یہاں آ گئے، جس شخص کی ہجرت ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف، اس کے دین کے لیے، اس کے دین کے غلبے کی جد و جہد کے لیے، تو مہاجرن الی اللہ و رسولہ. اسی لیے اس میں فرمایا اس حدیث میں کہ انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن کانت ہجرته الی اللہ و رسولہ فہجرته الی اللہ و رسولہ ومن کانت ہجرته الی دنیا یصیبها او امرات ینکحها فہجرته الى ما ہاجر الیہ، اور اگر کسی نے ہجرت کی ہے، بظاہر تو ہجرت یہی تھی نا کہ مکہ چھوڑ کر مدینے میں آ گئے، لیکن فرض کیجئے کسی نے کیا ہے دنیا کے حصول کے لیے، یعنی کوئی شخص ہے جیسے حضرت خباب الرت تھے، مثال کے طور پر کہہ رہا ہوں، وہ یہاں مراد نہیں ہے، میں مثال دے رہا ہوں،
وہ لوہاری لوہار کا پیشہ کرتے تھے. اب ظاہر بات ہے کہ کفار ان کا بائیکاٹ کیے ہوئے تھے, ان سے کام نہیں کراتے تھے, مسلمان جو تھے وہی کام کراتے تھے. اب جب مسلمان چلے گئے تو فرض کیجئے وہ سوچتے کہ اب میں یہاں کیا کروں گا, میرے لیے تو معاش کا دائرہ یہاں تک ہو چکا, میرے گاہک تو سب گئے, اب وہ بھی چلے جا رہے ہیں. فرض کیجئے, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ حضرت خباب کا یہ معاملہ ہے, میں صرف مثال کے طور پر رکھ رہا ہوں. تو ان کی اصل نیت جو ہے وہ دنیا ہے, اور آج کی جو ہجرتیں ہو رہی ہیں, امیگریشن ہو رہی ہیں, جا رہے ہیں, بھاگے جا رہے ہیں, امریکہ جا رہے ہیں, آسٹریلیا جا رہے ہیں, بوڑھے ماں باپ یہاں پڑے رہ گئے, کوئی اور ہے نہیں, کوئی ان کا پرسانے حال نہیں, طویل عرصے تک اپنی بیویوں کو یہاں چھوڑا ہوا ہے, بچوں کو چھوڑا ہوا ہے. یہ ہجرت کس لیے؟ دنیا کے لیے. سوائے دنیا کے اس کے اندر اور کوئی شے مطلوب ہے ہی نہیں, زیادہ بہتر معیشت, اور معیشت کا تعلق اس دنیا کی زندگی سے. تو اس سے اس تو وہ حالت ہے وہ علت دنیا. من کانت ہجرتہ الی دنیا یصیبھا, کہ دنیا کو حاصل کر لیں, اب امرأۃ ینکحھا, یا کسی عورت کے لیے ہے کہ اس سے نکاح کر لے. اس لیے کہ فرض کیجئے کسی کو محبت تھی کسی خاتون سے اور وہ اس سے شادی کرنا چاہتا تھا, اب وہ مسلمان خاتون جو ہے ہجرت کر کے مدینہ چلی گئی ہے, اب یہ بھی کچے دھاگے سے بندھے جا رہے, تو یہ ہجرت جو ہے یہ تو پھر بیوی کے لیے ہے, اپنی محبوبہ کے لیے ہے. اس لیے ہم صحابہ میں ایک صاحب مشہور تھے, مہاجر ام قیس, ام قیس نامی کو خاتون تھی کہ جن سے محبت کرنے والا ایک شخص جو ہے اس نے پھر ہجرت کی تھی, لیکن بنیادی طور پر ان کو کہا جاتا تھا یہ مہاجر ام قیس ہے. تو فرمایا وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ, جو اپنے گھر سے نکلا مہاجراً الی اللہ و رسولہ, جو ہجرت کرنا کر رہا ہو اللہ اور اس کے رسول کی طرف, ثم یدرک الموت, پھر اسے موت آ دبوچے, موت آ لے, قتل ہو جائے, کوئی اور شکل ہو جائے, راستے میں کوئی بھیڑیا کھا جائے, کوئی اور شکل ہو جائے, ثم یدرک الموت, و فقد وقع اجرہ علی اللہ, یہ بہت ثقیل لفظ ہے, واقع ہو گیا اس کا اجر اللہ کے ذمے, یعنی اللہ تعالیٰ اپنے ذمے قرض ثابت کر, وقع واقع ہو گیا, لازم ہو گیا, اللہ کے ذمے فرض ہو گیا کہ اس کا اجر اس کو عطا کرے. وکان اللہ غفور الرحیم, اور یقیناً اللہ تعالیٰ بہت غفور ہے اور بہت رحم فرمانے والا ہے. تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورا سلسلہ جو ہے وہ ہجرت, قتال اور حضور کے حکم برداری سے پہلوتے ہی کرنا, یہ جو منافقین کی نشانیاں تھیں ان کے اوپر ساری گفتگو ہو رہی ہے, اور اس سے پیدا شدہ مسائل کہ اب جنگوں کا معاملہ ہے تو مقابلے میں قبیلہ جو ہے اس میں کوئی مسلمان بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عین موقع پر وہ کلمہ پڑھ دے تو پھر آپ اب رک جائیں, لیکن اگر اس نے کلمہ وہ آپ کے سامنے نہیں پڑھا ہے, وہ دیکھ رہا ہے میرے قبیلے کے لوگ دیکھ رہے ہیں مجھے کہ میں نے کہیں کلمہ تو نہیں پڑھ دیا, تو پھر آپ اس کا قتل آپ کے لیے جائز ہے, آپ کو کوئی آپ پر رکاوٹ نہیں ہے. تو اس طرح کے بڑے پیچیدہ مسائل, اصل میں یہ دعوت اور تحریک, ایک انقلابی تحریک کے اندر بے شمار ایسے مسائل پیدا ہوتے ہیں کہ جو عام جو ہماری مجلسی زندگی ہے اور جس طریقے سے پرامن ہم اپنا کھانا پینا اور نو نماز روزہ کر لیا اور باقی سارا جو ہے دھندا دنیا کا ہم کر رہے ہیں, اس میں وہ مسائل ہیں ہی نہیں, اور وہ مسائل ہیں نہیں تو سمجھ میں کیسے آئیں گے؟ یہ تو مسائل سمجھ میں اس وقت آتے ہیں کہ جب انسان ان مسائل سے دوچار ہوتا ہے, اور تب معلوم ہوتا ہے کہ ان احادیث کا کیا پس منظر ہے, ان آیات کا کیا پس منظر ہے, ان کی اہمیت کیا ہے. اور اس وقت جو ہے جو ڈی فیکٹو پوزیشن تھی, جو فیکٹس آن دی گراؤنڈ تھے, ان کے اعتبار سے ان مسائل کی کتنی اہمیت تھی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيلا.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: واذا ضربتم في الارض فليس عليكم جناح ان تقصروا من الصلاة ان خفتم ان يفتنكم الذين كفروا ان الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم، ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة، ولا جناح عليكم ان كان بكم اذى من مطر او كنتم مرضى ان تضعوا اسلحتكم وخذوا حذركم، ان الله اعد للكافرين عذابا مهينا. فاذا قضيتم الصلاه فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فاذا اطمأننتم فاقيموا الصلاه، ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم ان تكونوا تعلمون فانهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. انا انزلنا اليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما اراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. واستغفر الله ان الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختارون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا ويظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا واسما مبينا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. امين يا رب العالمين. سورہ نساء کے بارے میں یہ بات بہت مرتبہ سامنے آ چکی ہے کہ اس میں تین گروہوں سے خطاب ہے، لیکن یہ خطاب ایسا نہیں ہے کہ ایک سے پورا خطاب مکمل ہو جائے تو دوسرے سے شروع ہو، دوسرے سے ختم ہو جائے تو تیسرے سے شروع ہو، بلکہ کٹواں کٹواں ہے. ایک خطاب ہے امت مسلمہ سے. اب ظاہر بات ہے کہ یہ جو سورہ مبارکہ ہے اس کا زمانہ نزول ہے مدنی دور کا وسط، تقریباً وسط 5-6 ہجری، اور اس وقت ایک مسلمان معاشرہ بالفعل وجود میں آ چکا تھا، تو اس کے لیے قوانین، اس کے لیے ہدایات، اس کے لیے ویلیوز، معاشرتی ویلیوز کیا ہیں، معاشرتی برائیاں کیا ہیں جن کو ختم کیا جانا چاہیے. ایک تو یہ امت مسلمہ سے خطاب ہے مثبت انداز میں. ایک پھر اہل کتاب سے جو خطاب چلا آ رہا ہے ان مدنی صورتوں میں، سورہ بقرہ میں سب سے زیادہ تفصیل سے ہوا، یہود سے، سورہ آل عمران میں نصارہ سے، بلکہ دونوں سے بھی، یہاں پھر ان دونوں سے، یعنی اہل کتاب میں سے یہود بھی نصارہ بھی، ان سے بھی خطاب ہے. لیکن سب سے بڑا حصہ اس سورہ مبارکہ کا جو ہے وہ منافقین کے ساتھ خطاب پر مشتمل ہے. تو ہم نے دیکھا کہ آیت نمبر 60 سے لے کر ہم مسلسل چل رہے ہیں، تو اگرچہ بیچ میں کچھ مضامین ایسے آ جاتے ہیں جن کا براہ راست بظاہر کوئی تعلق جو ہے وہ منافقین سے معلوم نہیں ہوتا، لیکن واقعہ یہ ہے کہ وہ بھی اسی بحث کے ساتھ منسلک چیزیں ہیں.
اصل جو دور ہے وہ وہی ہے کہ خطاب جو ہے روح سخن جو ہے وہ منافقین کی طرف ہے. اب اسی ضمن میں آپ کو معلوم ہے کہ تین باتیں خاص طور پر ہائی لائٹ کی گئی. ایک تو یہ کہ منافقین پر حضور کی اطاعت، شخصی اطاعت حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بہت گراں تھی. یہی بیماری ہے جو آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں، منکرین حدیث ہیں جو اپنے آپ کو اہل قرآن کہتے ہیں. وہ قرآن مجید کو تو کہتے ہیں کہ ہم تسلیم کرتے ہیں، لیکن یہ حدیث تو بس اپنے دور کے لیے تھی، حضور اس وقت کے امام تھے. اس وقت اطاعت جو ہے، اطاعت رسول کا ذکر جو آتا ہے تو وہ بحیثیت امیر امت، امیر جماعت یا امیر مملکت یا مرکز ملت کا نام جو ہے غلام احمد پرویز نے اختیار کیا، اس کی حیثیت سے ہے، وہ ابدی نہیں ہے. اس میں یہی ہے کہ دین کی وہ ساری تفاصیل کے جن کا تعلق سنت رسول کے ساتھ ہے، ان کو قطع مرید کر کے ختم کر کے بس صرف کوئی بنیادی اصول قرآن مجید سے لے لیے جائیں. بہرحال ایک بات تو وہ تھی جس پر بڑی تفصیل سے گفتگو ہوئی. پھر دوسری چیز جو ان پر بہت بھاری تھی وہ قتال فی سبیل اللہ، جان ہاتھ ہتھیلی پر رکھ کر نکل آنا، اس پر گفتگو ہوئی. پھر ہجرت اللہ کے راستے، گھر بار چھوڑ دینا، اعزہ و اقارب کو چھوڑ دینا، اپنے آبا و اجداد کی سرزمین کو خیر بات کہنا اور چلے آنا. اور ظاہر بات ہے کہ یہ بھی بہت ہی شاخ گزرنے والی شے تھی ان لوگوں پر، جن میں یا تو یہ کہ شروع میں ایمان کمزور تھا اور ہوتے ہوتے پھر وہ کمزور ایمان سے پسپائی اختیار کرتے کرتے وہ منافقت کے درجے میں آ گئے تھے. پھر یہی ہجرت اور قتال فی سبیل اللہ کے ملے جلے مضامین جو ہیں وہ پچھلے چند درسوں سے ہمارے سامنے آ رہے ہیں. اب اسی ضمن میں کچھ ہدایات ہیں. فرمایا وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ. اے مسلمانوں، جب تم زمین میں سفر پر نکلو تو تم پر کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی تم پر گرفت نہیں ہوگی اگر تم کم کر لو نماز میں، کمی کر لو، قصر کر لو. ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا، اگر تمہیں یہ اندیشہ ہو کہ تم کو فتنے میں مبتلا کر دیں گے کافر لوگ، یعنی یہ کہ اگر نماز پوری پڑھی جا رہی ہے، اہتمام سے پڑھی جا رہی ہے، تو دشمنوں کو موقع مل جائے گا کہ وہ آ کر حملہ آور ہو اور تمہیں شدید نقصان پہنچائے، تو اس حالت میں تمہارے لیے اجازت ہے کہ تم چاہو تمہارے لیے یہ کہ تم نماز کم کر دو. ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، یقیناً کافر تو تمہارے کھلے دشمن ہیں، وہ تو گھات میں ہیں، جو بھی موقع انہیں مل جائے گا اس سے انہوں نے فائدہ اٹھانا ہے. یہ آیت مبارکہ اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ قصر فی الصلاۃ کا حکم قرآن مجید میں صرف اسی آیت میں آیا، لیکن چونکہ ظاہر الفاظ کے اعتبار سے اس کے اندر اضافی شرط ہے، ایک تو سفر اور دوسری یہ کہ اگر خوف ہو، لہذا جو بھی اصحاب ظاہر ہیں جنہوں نے وہی بات جو میں کہہ رہا تھا کہ ہم تو صرف قرآن ہی کو تھامیں گے، ہمیں رسول کی سنت سے کوئی سروکار نہیں ہے، وہ تو وقتی چیز تھی، ان کا معاملہ یہ ہوا ہے. اصحاب ظاہر ہمارے ہاں بھی رہے، پہلے بھی رہے ہیں، ابن حزم ظاہری ان کا نام ہی جو ہے اس فرقے کا یا اس مکتب فکر کا ظاہریہ ہے، ظاہر پر بات کرنے والے، ظاہر پر چلنے والے. اور پھر خوارج جنہوں نے کہا تھا کہ ہمارے لیے تو بس قرآن کافی ہے، تو ان سب کے نزدیک قصر جو ہے وہ نماز میں صرف حالت خوف میں ہوگی، اس لیے کہ یہاں پر یہ شرط ہے. اور دوسرے یہ کہ اجازت دی گئی ہے تو اس میں کوئی حکم نہیں دیا گیا ہے. فلیس علیکم جناح، کوئی حرج نہیں ہے، تم پر کوئی گرفت نہیں ہوگی، کوئی ملامت نہیں ہوگی، تمہیں پر کوئی گناہ نہیں آئے گا اگر تم کمی کر لو نماز میں. قصر کہتے ہیں کم کرنا، قصور آپ کی طرف سے جو کمی رہ گئی ہو، تقصیر اسی سے بنا ہے، تقصیر کی میں اپنی تقصیر کی معافی چاہتا ہوں، مجھ سے جو کمی رہ گئی ہے میں اس کی معافی چاہتا ہوں. قصر، تو یہ جو لفظ ہے قصر، کاف اور سین کے ساتھ آئے گا تب بھی کسی چیز کی کمی ہونا ہے، قصر ہے، قصر اور ان کے ساتھ، تو یہ یوں سمجھئے کہ حکمت لغہ جو ہے، زبان کی جو حکمت ہے کہ الفاظ قریب قریب کے جو ہوتے ہیں. خسر، خے سین رے، یہ بھی، اور خا سواد را خسر، یہ بھی جو ہے، یہ تمام کی تمام اختصار، کم کرنا، مختصر کر دینا. تو قصر ہو، خسر ہو، قصر ہو، یہ سب کے سب جو الفاظ ہیں جو کچھ ہم وزن سے بھی ہیں اور جو ایک اپنے آواز کے ساؤنڈ کے اعتبار سے بھی ایک دوسرے سے قریب ہیں، اس کا جو مادہ ہے وہ ایک دوسرے سے قریب ہے، تو ان کا مفہوم ایک ہی ہے. تو ان تقصروا من الصلاۃ ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا، اگر تمہیں یہ اندیشہ ہو کہ تمہیں فتنے میں ڈال دیں گے، تمہیں مصیبت میں مبتلا کر دیں گے کافر. ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، اور یہ تو بات واضح ہے کہ کافر تو تمہارے کھلے دشمن ہیں، ہر وقت گھات میں ہیں، موقع دیکھتے ہیں.
تو جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس میں ظاہریہ ابن حزم ظاہری اور خوارج کے نزدیک قصر جو ہے نماز میں وہ صرف حالت خوف میں ہے، عام سفر میں قصر نہیں ہے، لیکن یہ کہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ آپ نے ہر سفر میں قصر کیا ہے، چاہے کوئی خوف ہو چاہے نہ ہو، چاہے حالت جنگ ہو چاہے نارمل ہو. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس معاملے میں اپنا ایک شبہ پیش کیا تھا حضور کے سامنے صلی اللہ علیہ وسلم کہ قرآن مجید میں تو یہ ایک رعایت ہے، اور نمبر دو یہ کہ اس کے ساتھ شرط جو دوسری ہے سفر بھی ہو اور سفر کے ساتھ خوف، حالت خوف ہو، دشمن کی طرف سے اندیشہ ہو. تو اس پر حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم صدقتن تصدق اللہ بها علیکم فاقبلوا صدقته. اے عمر، یہ اللہ کا ایک صدقہ ہے جو اس نے اپنے بندوں پر کیا ہے، تو تم قبول کرو اس کے صدقے کو، اس نے نماز میں کمی کی اجازت دی ہے. باقی رہ گیا یہ کہ فلا جناح علیکم ان تقصروا. یہ قرآن مجید کے خاص اسلوبوں میں سے ہے، شاہانہ انداز کلام، کوئی حرج نہیں اگر تم یہ کر لیا کرو. اور یہ انداز بھی بعض اوقات حکم کے لیے ہوتا ہے، جیسے کہ سورہ بقرہ میں آیا ہے ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما. یہ جو صفا اور مروہ کی پہاڑیاں ہیں یہ بھی اللہ تعالیٰ کے شعائر میں سے ہیں، تم میں سے جو کوئی بھی اللہ کے گھر کا حج کرے یا عمرہ ادا کرے تو کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ طواف کر لیا کرے. اب یہاں پر بھی کوئی حرج نہیں ہے کہ الفاظ کہے، لیکن یہ واجب ہے. یہ یوں سمجھیے کہ جو واجبات ہیں، جو بھی حج کے مناسک ہیں اور جو عمرے کے واجبات، ان میں شامل ہیں. تو یہ قرآن مجید کا ایک شاہانہ انداز ہے اللہ تعالیٰ، جیسے کہ لاللہ کے بارے میں نے کہا کہ جیسے بادشاہ کسی سے کہے ہم تمہیں فلاں مہم پر بھیج رہے ہیں فلاں جرنیل کو، اور اگر تم کامیاب آئے تو شاید کہ ہم تمہیں فلاں صوبے کی گورنری دے دیں. اب یہاں پہ شاید جو ہے یہ حقیقی وعدے کے طور پر ہوتا ہے، اگر تم کامیاب ہوئے تو. شاہانہ انداز کلام میں یہ شاید جو ہے یہ صرف احتمال کے معنی میں نہیں ہوتا بلکہ یقینی وعدے کے معنی میں ہوتا. تو یہ انداز کلام ہے قرآن کا. فَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ، اب جب تم زمین میں نکلو، فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ، تو کوئی حرج نہیں ہے تم پر، کوئی گناہ نہیں ہے، ان تقصروا من الصلاۃ، کہ تم کم کر دو نماز کو، قصر کرو نماز میں. ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا، اگر تمہیں اندیشہ ہو کہ تم وہ دشمن جو ہے وہ فتنے میں مبتلا کر دیں گے. ان الکافرین کان لکم عدوا مبینا، یقیناً کافر تو تمہارے کھلے دشمن ہیں. اس ضمن میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی، عنہما کا بھی ایک اثر ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے مکے تک کا سفر کیا، اور اس میں کوئی خوف نہیں تھا اس سفر میں سوائے اللہ کے خوف کے، یعنی کامل امن تھا، کوئی جنگ کوئی کسی طرف سے خدشہ نہیں تھا. فرمایا ان النبی خرج من المدینہ الى مکہ لا یخاف الا رب العالمین، اللہ کے سوا کسی اور کا کوئی خوف نہیں تھا. فصلی رکعتین، تو آپ نے تو دو ہی رکعتیں پڑھی ہیں، وہ جو عصر کی ہو، عصر جو ہے اور ظہر ہو عشاء ہو، دو رکعتیں پڑھی. تو قصر جو ہے در حقیقت یہ سمجھ لیجئے کہ یہ قرآن مجید کی روح سے، جو قرآن مجید کا حکم ہے اس کے ظاہر پر اگر جائیں گے تو یہ سفر جمع خوف دو شرائط کے ساتھ مشروط ہو جائے گا. سنت رسول کو اس کے ساتھ شامل کریں گے تو ہر سفر کے اندر آپ کو اجازت ہے. باقی اب اس کی تفاصیل ہے. احناف کے نزدیک یہ جو ہے قصر، یہ واجب ہے، یعنی اگر آپ نے قصر نہیں کیا تو گویا کہ آپ کی نماز نہیں ہوئی. آپ نے عصر کی چار رکعتیں پڑھ لی ہیں تو آپ کی نماز نہیں ہوئی، لوٹائیے اور دو رکعتیں پڑھیے. بعض کے نزدیک جیسے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ہیں کہ یہ واجب نہیں ہے، البتہ نہ کرنا مکروہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رعایت ہے اور آپ اس رعایت سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہ رہے. اس میں گویا کہ ایک طرح کا تکبر سا ہے اپنی اللہ تعالیٰ کی شان میں کے سامنے جو ہے گستاخی کا سا انداز، مکروہ ہے لیکن واجب نہیں ہے. اگر آپ نے پوری نماز پڑھ لی تو نماز ادا ہو جائے. اب یہ فقہی اختلافات ہیں جو چلتے ہیں. پھر یہ کہ قصر کیسے ہوگی، ظاہر بات ہے کہ صرف چار رکعتوں والی نماز میں قصر ہے، دو دو رکعتیں آپ کر لیں گے. مغرب کی نماز میں قصر کی کوئی شکل نہیں ہے، تین رکعتیں رہیں گی. فجر کی ہیں ہی دو، وہ دو کی دو رہیں گی. پھر اس کے ساتھ یہ مسئلہ یہ اٹھتا ہے کہ آیا صرف فرائض کے اندر یہ قصر ہوگا یا یہ سنن اور نوافل وغیرہ جو ہیں وہ بھی. اب اس میں بھی بہت سی رائے ہیں. بعض کے نزدیک جو ہے جب فرض ہی کے اندر قصر ہو گیا تو پھر سنت اور نفل جو ہے وہ تو ظاہر بات ہے کہ اس سے بہت کم تر درجے کی چیزیں ہیں، ان میں از خود ہو جائے گا، وہ گویا کہ ساقط ہو جاتی ہیں، ان کی ضرورت ہی نہیں.
بعض کے نزدیک یہ ہے کہ نہیں، اگر موقع ہے، اگر تو عین حالت سفر میں ہیں آپ جا رہے ہیں تو ٹھیک ہے آپ نہ پڑھیں، لیکن یہ کہ اگر کہیں جا کر قیام ہو گیا، رات کو پڑاؤ ڈال لیا ہے، اب عشاء کی نماز آپ پڑھ رہے ہیں، اب آپ کو یہاں پر وہ سفر کی جو ہوتی ہے وہ کیفیت جو ہے بے اطمینانی کی وہ نہیں ہے، آپ نے یہاں پہ پڑاؤ ڈالا ہے، آپ نے خیمہ لگا لیا ہے یہاں، تو آپ نماز جو ہے اس کے اندر آپ سنت نفل پڑھ لیں۔ تو یہ مختلف آراء ہیں کہ جو فقہی اختلافات ہیں۔ پھر کتنے سفر پر قصر ہوگا، تو اکثر و بیشتر یہ ہے کہ 48 میل یا بعض حضرات کے نزدیک 56 میل، اور بعض حضرات کہتے ہیں کہ مطلقاً جس پر سفر کا اطلاق ہو سکے، سفر کی کیفیت طاری ہو جائے انسان پر، کوئی حد معین نہیں ہے۔ لیکن یہ ساری جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا یہ ہے فقہی تفصیلات، اور ہمارا یہ درس جو ہے درس قرآن ہے، درس فقہ نہیں ہے۔ البتہ یہ بات واضح ہو جانی چاہیے کہ ہمارے نزدیک ہمارے دین کی بنیادوں میں جیسے قرآن ہے ویسے ہی سنت ہے۔ انڈیپینڈنٹ سورس آف شریعہ، قرآن از انڈیپینڈنٹ سورس آف شریعہ، ایز ویل ایز سنہ از انڈیپینڈنٹ سورس آف شریعہ۔ یہ ضرور ہے کہ جو سنت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ قرآن کے کسی حکم کو ساقط نہیں کر سکتی، اس کی نفی نہیں کر سکتی، اس کے اندر بنیادی رد و بدل نہیں کر سکتی، لیکن سنت کیا کر سکتی ہے؟ نمبر ایک، قرآن پر اضافہ کر سکتی ہے۔ مثلا ہم نے پڑھا اسی سورہ مبارکہ میں کہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ دو بہنوں کو تم ایک ہی وقت میں اپنے نکاح میں رکھو، ان تجمعوا بین الاختین، دو بہنوں کو تم ایک وقت اپنے نکاح میں رکھو، یہ حرام ہے۔ حضور نے اس کی توسیع کر دی، یہی حکم جو ہے خالہ بھانجی کا بھی ہوگا اور یہی حکم پھوپھی بھتیجی کا بھی ہوگا، تو یہ ایک اس اضافہ ہے، اس کی توسیع ہے، حکم کے اندر کوئی تبدیلی نہیں۔ کہیں ایسا ہوتا ہے کہ قرآن نے کسی چیز کو عام بیان کیا ہے، اسے سنت خاص کر دیتی ہے، جیسے زنا کا جو حکم ہے 100 کوڑے، یہ قرآن نے عام بیان کیا ہے، لیکن سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خاص کر دیا کہ یہ غیر شادی شدہ زانی اور زانیہ کی سزا ہے، شادی شدہ زانی اور زانیہ جو ہے اس کے سزا رجم ہے۔ تو قرآن پر اضافہ ہو سکتا ہے، قرآن کے خاص کو عام کیا جا سکتا ہے، قرآن کے عام کو خاص کیا جا سکتا ہے، یہ تو سنت رسول کا حق ہے، لیکن سنت جو ہے وہ کہیں قرآن مجید کی کسی شے کی مطلق نفی نہیں کر سکتی۔ تو یہاں پر بھی جیسا کہ میں نے کہا کہ ایک اضافہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ہدیہ ہے تمہارے لیے، یہ تحفہ ہے، صدقہ ہے، اس کو قبول کرو خوش دلی کے ساتھ۔ تو اس میں یہ ہے کہ وہ قصر کرنا چاہیے، البتہ یہ کہ باقی تفاصیل جیسا کہ میں نے عرض کیا اس کی مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں، تو مختلف شکلوں کا معاملہ جو ہے وہ پھر فقہا کی آپس کے استنباطات جو ہے ان کے مختلف جو اصول ہیں طریقے ہیں اس کے پر مبنی ہے۔ وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ، اور اے نبی جب آپ ان میں موجود ہوں، دیکھیے کہ سفر میں خاص طور پر جبکہ خوف، اب یہ حالت خوف کی نماز کا جو ہے وہ بیان ہو رہا ہے، حالت خوف میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بالکل جماعت جو ہے سرے سے ساقط ہو جائے، نماز ساقط ہو جائے، جیسے کہ غزوہ خندق میں ہوا ہے، نمازیں کئی قضا ہوئی ہیں، اگر اس درجے ہے مارکا برپا ہے، گھمسان کی کا جو ہے کوئی معاملہ ہے، بہت ہی کریٹیکل ٹائم ہے، تو ظاہر بات ہے نماز مؤخر ہو سکتی، لیکن یہ کہ اگر اس سے کمتر کا معاملہ ہے تو جس سے بہتر شکل میں ادا کی جا سکتی وہ نماز ادا کی جائے، اس لیے کہ نماز بہرحال اللہ تعالیٰ کی طرف سے فرض ہے اور اوقات کے تعین کے ساتھ فرض ہے، فجر اپنے وقت پر فرض ہے، ظہر اپنے وقت میں فرض ہے، عصر اپنے وقت میں فرض ہے، مغرب اپنے وقت میں فرض ہے، عشاء اپنے وقت میں فرض ہے۔ کتاب موقوتہ بھی آ جائے گا آگے، کہ یہ تو جو کتاب اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو لکھا ہوا فیصلہ ہے نماز کے بارے میں یہ وقت کے ساتھ منسلک ہے، لیکن نماز میں ہر جگہ صورت مختلف ہو سکتی ہے، ایسا ہے حالت خوف ہے، سفر بھی کر رہے ہیں اور سواریوں پر جا رہے ہیں، سواریوں پر نماز پڑھ لی جائے، اور جو ہے آپ جس طریقے سے بھی پڑھ سکتے ہو علیحدہ علیحدہ پڑھ لیں، لیکن ایک خاص صورتحال ایسی ہو سکتی ہے کہ اگرچہ جنگ ہے، حالت جنگ ہے، لیکن یہ کہ مسلمانوں کا جتھا بھی ایک جگہ پر موجود ہے، ایک جماعت ہے، ایک گروہ ہے، اور پھر حضور بھی اس میں موجود ہے۔ اب ظاہر بات ہے کہ حضور موجود ہے تو امامت کوئی اور تو نہیں کر سکتا، امامت حضور کرائیں گے، اور کوئی بھی مسلمان اس کو پسند نہیں کرے گا کہ وہ حضور کی امامت کو چھوڑ کر کسی اور کی امامت میں نماز ادا کرے۔ اس پیچیدگی کا حل ہے جو اس آیت میں دیا گیا ہے، وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ، ارے نبی جب آپ ان میں موجود ہوں، فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ، اور آپ ان کے لیے نماز قائم کریں، فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ، تو چاہیے کہ ان میں سے ایک گروہ آپ کے ساتھ کھڑا ہو جائے، وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ،
لیکن اس حال میں بھی وہ اپنا اسلحہ ساتھ رکھے. فَإِذَا سَجَدُوا جب وہ نماز پڑھ لیں, فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ تو چاہیے کہ وہ پھر پیچھے چلے جائیں, وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى اور اب دوسرا گروہ آ جائے, لَمْ يُصَلُّوا جنہوں نے ابھی نماز نہیں پڑھی, فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ اب وہ نماز پڑھیں آپ کے ساتھ, وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ اور چاہیے کہ وہ اپنے بچاؤ کا سامان اور اپنا اسلحہ ساتھ رکھیں, وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً اور یقیناً کافر تو یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسی شکل ہو کہ تم اپنے ساز و سامان اور اپنے اسلحہ سے غافل ہو جاؤ, پھر وہ تم پر یکبارگی ٹوٹ پڑے. اب یہ کیفیت کیا ہے, اس کی مختلف شکلیں آئی ہیں, لیکن جو سب سے زیادہ موضوع سمجھ میں آتی ہے بات وہ کیا ہے کہ دو رکعت نماز پڑھنی ہے حضور نے بھی, حضور بھی قصر کر رہے ہیں اور صحابہ بھی قصر کر رہے ہیں, تو حضور نے نیت باندھی اور آدھی جماعت جو ہے آدھی نفری وہ حضور کے پیچھے جماعت میں کھڑی ہو گئی. ایک رکعت ادا کر کے حضور اب اٹھے نہیں, بیٹھے ہی رہے, لیکن یہ کہ دوسرے باقی جو پیچھے ہیں ان سب نے کھڑے ہو کر ایک رکعت اور ادا کر لی, سلام پھر اور چلے گئے. حضور ابھی اسی حالت نماز کے اندر ہیں, تشریف فرما ہے. اب جب وہ پہلا گروہ چلا گیا اس کی دو رکعتیں ہو گئی, ایک حضور کے پیچھے اور ایک اس نے انڈیپینڈنٹلی اپنے طور پر پڑھی ہے. اب بقیہ فوج آئے گی, بقیہ لوگ آ جائیں گے, وہ اب ان کی جگہ لیں گے, اب حضور دوسری رکعت پڑھیں گے. تو گویا کہ اب ان کو ایک رکعت حضور کے ساتھ مل گئی, اور اس کے بعد حضور جو ہے ایک رکعت پڑھنے کے بعد سلام پھیر دیں گے, آپ کی دو رکعتیں مکمل ہو گئیں, اور پیچھے جو جماعت ہے وہ ایک رکعت اپنے طور پر ادا کر کے دو رکعتیں پوری کر لیں گی. اس کی شکلیں کچھ اور بھی بیان کی گئی ہیں, بعض لوگوں نے کہا کہ حضور چار رکعتیں پڑھیں اور صحابہ جو ہیں پیچھے وہ دو دو رکعتیں پڑھیں, لیکن اس صورت میں پھر یہ ہے کہ وہ قصر کا حکم جو ہے تو پھر وہ حضور کا اس پر عمل نہیں ہوگا, حضور پر بھی قصر اسی طریقے سے ہے جس کو حنفیہ کے نزدیک تو واجب ہے, لازم ہے, اور باقی کے نزدیک بھی اگر نہ کرے تو گویا کہ ایک کفران نعمت ہے, اللہ تعالیٰ کی نعمت کو ٹھکرانے کے معنی میں ہے تو مکروہ ہے. اس لحاظ سے بہترین شکل وہی سمجھ میں آتی ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ حضور کے ساتھ ایک گروہ نے نیت باندھ لی, ایک رکعت پڑھ لی, اب حضور کے بعد حضور جو ہے اس رکعت کو پورا کر کے تشریف فرما رہے ہیں, آپ نے سلام نہیں پھیرا, باقی لوگ کھڑے ہو گئے, انہوں نے اپنی دوسری رکعت اپنے طور پر پڑھ لی, سلام پھیرا اور چلے گئے. اب وہ پیچھے چلے گئے, اب وہ محافظ ہیں, بقیہ جو فوج تھی جو رہ گئی تھی وہ آگے آئی اور اس نے آ کر حضور کے پیچھے صف بندی کی, اب حضور نے کھڑے ہو کر ایک رکعت نماز جو ہے مزید اپنی جو رہ گئی تھی پڑھی, تو یہ گویا کہ بقیہ فوج کو ان کے ساتھ ان کی امامت میں رکعت مل گئی. اب اس کے بعد حضور نے ایک رکعت پڑھنے کے بعد جو ہے چونکہ دو آپ کی ہو گئی, آپ نے سلام پھیر دیا, لیکن یہ کہ باقی سب حضرات جو ہیں مقتدی وہ کھڑے ہو گئے, انہوں نے اپنی ایک ایک رکعت اور پڑھ لی اور ان کو سلام پھیر دیا. تو یہ معلوم, اب لیکن اس میں جو زور دیا جا رہا ہے کہ وہ اپنا اسلحہ ساتھ رکھے, اس لیے کہ حالات بہت ہی یوں سمجھیے کہ ایک ایمرجنسی کے حالات تھے, بہت کسی وقت بھی کوئی صورتحال پیش آ سکتی تھی. اب ظاہر بات ہے کہ اگر حملہ ہو جاتا ہے نماز میں تو نماز تو آپ کو توڑ دینی پڑے گی, اگرچہ وہ نماز توڑی ہوئی تصور نہیں کی جاتی, وہ گویا کہ نماز ہی کے اندر آپ کا پورا عمل ہوگا جو آپ کر رہے ہیں, جیسے اس سے فارغ ہو پھر نماز پوری کریں, لیکن یہ ہے کہ ظاہر بات ہے کہ اس صورت میں آپ دوڑیں گے اپنا اسلحہ لینے کے لیے, اتنی دیر میں تو بہت کافی جو ہے آپ کا نقصان ہو چکا ہوگا, تو اسلحہ ساتھ رکھیں. یہاں دو الفاظ آ رہے ہیں, حضرکم و اسلحتکم, اگرچہ حضر اکیلا آئے گا تو اس میں دونوں چیزیں آ جائیں گی, اپنے بچاؤ کا سامان, بچاؤ کے سامان میں وہ بھی ہے جو دفاع کے لیے, سر کے اوپر خود ہو, جسم کے اوپر زرہ ہو, اس طریقے سے انسان جو ہے, اور ڈھال اپنی جو ہے اپنے پاس رکھے قریب, جیسے ہی کوئی دشمن کا وار جو اچانک آئے تو وہ ڈھال سے اس کو روک سکے. اسلحہ میں تلوار ہے, نیزہ ہے وغیرہ ہے, چیزیں ہیں یہ ساتھ رکھے. اب ظاہر بات ہے نماز کے اندر ان چیزوں کو ساتھ رکھنا جو ہے بہت ایک تکلیف دہ معاملہ ہے, آسان کام تو نہیں, لیکن یہ کس میں زور دیا گیا ہے. فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ, انہیں چاہیے کہ اپنا اسلحہ اپنے ساتھ رکھے. فَإِذَا سَجَدُوا, اب یہاں پر دیکھیے رکعت کے لیے سجدے کا لفظ آیا, اس لیے کہ نماز کی جو آخری جو شکل ہے, جو یوں سمجھیے کہ جس میں کلائمیکس کہتے ہیں ہم آخری اس معنی میں, وہ سجدہ ہے. اس لیے حدیث میں آتا ہے اقرب ما یکون العبد الی اللہ الی ربہ فی السجود, قریب ترین جو بندہ اپنے رب سے ہوتا ہے وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے, اس لیے کہ ہمارے اور رب کے درمیان حائل ہماری انانیت ہے, ہمارا نفس, ہماری نفسانیت, میری انا, میں, اور اس وقت جب آدمی سجدے میں ہوتا ہے جس کے لیے آیا ہے کہ یوں سمجھا کرو کہ گویا کہ تم نے اپنے رب کے قدموں میں سر رکھ دیا ہے, تو گویا کہ اب انانیت جو ہے اس کی نفی مطلق ہو گئی, تو یہ گویا کہ قرب
اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جو پہلی پانچ آیات جو نازل ہوئی تھی وہ پوری سورہ مبارکہ جو ہے تو اس کے ضمن میں جو آخری ہے فاسجد واقترب, سجدہ کرو اور قریب ہو جاؤ. اب یہ آیت میں نے چونکہ آپ کو سنا دی ہے, آپ کو جا کر ایک سجدہ ادا کرنا ہوگا, اس لیے یہ آیت سجدہ ہے. تو سجدہ کرو اور قریب ہو جاؤ, لہذا قریب ہونے کے لیے قرآن مجید میں بھی اور حدیث میں بھی ان اقرب ما یکون العبد الی ربہ فی السجود, قریب ترین جو انسان ہوتا ہے اپنے رب سے وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. تو یہاں نماز کو سجدے سے تعبیر کیا گیا, حالانکہ اس میں قیام بھی ہوگا, رکوع بھی ہوگا, سجدے بھی دو ہوں گے. فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ, جب وہ نماز پڑھ چکے تو پھر وہ ہو جائیں پیچھے تمہارے, یعنی حفاظت کے لیے. وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى, اب دوسرا گروہ آ جائے, لم يُصَلُّوا, جنہوں نے ابھی نماز نہیں پڑھی تھی, فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ, اب چاہیے کہ وہ آپ کے ساتھ نماز پڑھے. وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ, اور چاہیے کہ وہ بھی اپنی حفاظت کا سامان بھی اور اسلحہ بھی ساتھ رکھے. وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ, اور یہ کافر تو چاہتے ہیں, خواہش مند ہیں کہ تم غافل ہو جاؤ اپنے سامان سے اور اپنے اسلحہ سے. فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً, تو پھر وہ تم پر ٹوٹ پڑے یک بارگی اچانک پورے کے پورے جوش کے ساتھ. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِنْ كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّن مَّطَرٍ, لیکن کوئی حرج نہیں ہے تم پر اگر کوئی تکلیف دہ صورت حال ہو بارش کی وجہ سے, او کنتم مرضى, یا کوئی ایسا بیمار ہو گیا ہے جسے بخار بھی ہے, وہ یہ سارا وزن اپنے ساتھ اٹھا کر سجدہ رکوع نہیں کر سکتا ہے. ان توضعوا اسلحتکم, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے, وہی جناح علیکم, ایک اجازت دی جا رہی ہے کہ تم اسلحہ تو رکھ دو, یعنی جو جارحانہ اسلحہ ہے, تلوار ہے, نیزہ ہے, کمان ہے, تیر ہے, ان کو تو رکھ دو. وخذوا حذرکم, اب یہاں پہ چونکہ علیحدہ کر دیا گیا اسلحہ اور حذر, تو حذر کہیں گے, حذر کہتے ہیں بچنے والی شے, قابل حذر ہے یہ معاملہ, تو حذر جو ہے وہ شے ہے جو تمہیں بچائے. سر پر خود ہے, جسم کے اوپر جو ہے سینے کے اوپر آپ نے زرہ پہنی ہوئی ہے اور آپ کے پاس ڈھال ہے, یہ چیزیں جو ہے سامان رکھنا ضروری ہے. ان اللہ اعد للکافرین عذابا مہینا, اللہ تعالیٰ نے ان کافروں کے لیے بہت ہی اہانت آمیز, بہت ہی توہین آمیز عذاب جو ہے وہ تیار کر رکھا ہے. فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَىٰ جُنُوبِكُمْ, پھر تم جب نماز اس طریقے سے تم نے ادا کر لی تو اب یہ نہیں ہے کہ تم ذکر سے فارغ ہو گئے, اب تو ذکر کرو, کھڑے ہوئے, بیٹھے ہوئے اور لیٹے ہوئے, رات کو اگر لیٹنے کا موقع مل گیا تب بھی اللہ کا ذکر کرتے ہوئے تمہاری آنکھ لگے اور اللہ کے ذکر کے ساتھ آنکھ کھل جائے. الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی والیہ النشور, آنکھ کھلے تو اللہ کے ذکر کے ساتھ ہو. اللہم بسمک اموت و احیا, اے اللہ تیرے ہی نام کے ساتھ میں مرتا بھی ہوں زندہ بھی ہوتا ہوں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے ان میں ذکر, کھڑے بیٹھے لیٹے ہر حال میں اللہ کو یاد رکھنا, جس کو اب کہا جاتا ہے ذکر کثیر, وَاذْكُرُوا اللَّهَ ذِكْرًا كَثِيرًا لَّعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ, جو سورہ جمعہ میں آیا ہے. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَّعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. اور اس ذکر کثیر کی میں نے کئی مرتبہ وضاحت کی ہے کہ سب سے عمدہ شکل کیا ہے, ایک تو یہ بھی ہے تسبیح آپ کریں, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, کلمتان حبیبتان الی الرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یہ آخری حدیث ہے جس پر کہ امام بخاری نے اپنا مجموعہ احادیث جو ہے صحیح بخاری اس کو ختم کیا ہے. دو کلمے ایسے ہیں جو اللہ کو بہت محبوب ہیں, زبان پر بہت ہلکے ہیں لیکن اللہ کی میزان میں بہت بھاری ہیں, سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, اس کی آپ تکرار کرتے ہیں. اسی طریقے سے دنیا کا جو کام بھی آپ کر رہے ہیں اس میں اللہ کے نبی کی طرف سے جو مسنون دعائیں ہیں وہ آپ پڑھتے رہیں, پانی پینے لگے ہیں بسم اللہ کیجیے, پی چکے ہیں تو الحمد للہ الذی اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین, اب آپ پڑھتے رہیے. ہر کام کے ساتھ, دنیا کا کوئی کام آپ تصور نہیں کر سکتے جس کے ساتھ دعا مسنون موجود نہ ہو, یہاں تک کہ تعلق ذرو شو ہے, مباشرت ہے, اس کے پہلے بھی دعا ہے. تو دعا اللہ کو تو ہر وقت یاد رکھو, کبھی بھی نہ بھلاؤ. تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ذکر کثیر کی یہ شکل جو ہے یہ برقرار رہنی چاہیے. یہ تو ایک معین ذکر ہے جو نماز کی شکل میں تم پر لازم کر دیا گیا, اقیم الصلاۃ لذکری, یہ گویا کہ ذکر کا ستون ہے, لیکن اس کے گرد جو ہے ذکر کی بہت سی شکلیں جو ہے وہ ہمہ کل ہمہ وقت ذکر جو ہے وہ موجود رہنا چاہیے. فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, پھر جب تم امن میں آ جاؤ, اطمینان, اب وہ خوف کی حالت ختم ہو گئی, تو نماز قائم کرو جیسے کہ نماز کے قائم کرنے کا حق ہے.
وہ اب اقامت الصلاۃ کے سارے شرائط ہوں گے، اس میں پھر وہ اذان بھی ہوگی، اس میں اقامہ ہوگا، اس میں جو ہے صف بندی پوری ہوگی، ٹھیک ٹھیک جو ہے امام صف بندی کرے گا، تیر لے کر جائے گا اور لوگوں کو جو ہے سیدھا کرے گا جو آگے پیچھے ہوں گے، یہ سارے کام جو ہے اور پورے سکون کے ساتھ تمام ارکان کو ادا کرتے ہوئے، جسے کہا جاتا ہے کہ یہ تمام ارکان جو ہے ان کا عدل، ان کا حق ادا کیا جائے، یہ سارا نماز کا نظام جو ہے پھر قائم کرو. ان صلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، یہ ہے جس کا میں نے حوالہ دیا تھا ابتدا میں، یقیناً نماز تو مومنین پر فرض کر دی گئی ہے. کانت علی المؤمنین، علی کسی کے ذمے کوئی کام لگا دینا، لام کسی کے حق میں کوئی چیز ہونا، اور علی کسی کے اوپر ذمہ داری جس کا وہ جواب دے ہو، جس کے ذمن میں اس کی مسئولیت ہو. ان صلاۃ کانت علی المؤمنین، وہ اہل ایمان کے لازم ہے، فرض ہے، ان کے ذمے ہے. اور یہ کتابن، دیکھیے کتاب کا لفظ قرآن مجید میں آتا ہے شرعی حکم کے لیے، کتب علیکم القصاص، کتب علیکم الصیام، کتب علیکم القتال. جب کوئی شے حکم کے درجے میں آ جائے تو وہ پھر کتاب بنتی ہے، لکھ دیا گیا، جیسے کہ اب یہ طے ہو گیا، سمجھے، جب فل قلم، اب قلم جو ہے اٹھا لیے گئے، سیاہی خشک ہو گئی، تو یہ ہے معاملہ اللہ کی طرف سے طے شدہ، لکھ دیا گیا. ان صلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، وقت کے ساتھ، نماز کا معاملہ وقت کے ساتھ ہے. آپ کو معلوم ہے کہ جب سورج نصف النہار پر ہے، اس کے بعد جب ڈھلکنا شروع ہوگا تو ظہر کی نماز شروع ہوگی. اگر کبھی آئے، شاید قیامت کا دن کوئی ایسا بھی آئے کہ سورج کھڑا کا کھڑا رہ جائے، تو ظہر کا وقت نہیں آئے گا، پھر ظہر فرض نہیں ہوگی. اگر سورج غروب ہی نہیں ہوتا، مغرب فرض نہیں ہوگی. تو یہ وقت کے ساتھ اس کو باندھ دیا گیا ہے، اوقات ہیں اس کے. اگرچہ ان اوقات کا تعین آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں نہیں ہے، کیا کریں گے. نماز عقیم الصلاۃ جو ہے، صرف نماز کا نظام قائم کرنا بھی بربنائے قرآن ممکن نہیں ہے. دو آدمی بھی متفق نہیں ہوں گے نماز کے نظام پر اگر آپ سنت کو بیچ میں سے نکال دیں. کجا یہ کہ 1400 برس بیت گئے اور امت میں کوئی اختلاف نہیں، پانچ نمازیں ہیں، کوئی اختلاف ہے؟ فجر کی 2 رکعتیں ہیں، مغرب کی 3 ہیں، کوئی اختلاف ہے؟ ہر رکعت میں پہلے قیام ہے اور قرات ہے، اور پھر رکوع ہے، پھر کھڑا ہونا ہے، پھر سجدہ ہے، پھر بیٹھنا ہے، پھر سجدہ ہے، پھر اٹھنا ہے، کوئی اختلاف ہے؟ 90-95% نماز جو ہے وہ متفق علیہ پوری امت میں. اور یہ سارا اصل میں فیض ہے، فیضان ہے، یہ احسان ہے سنت رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم. سلو کبا رہے تم انہیں اسلی، فرق کیا پڑتا ہے؟ کسی نے ہاتھ یہاں باندھ لیا، کسی نے یہاں باندھ لیا، کسی نے کیا فرق پڑا؟ میں کہا کرتا ہوں ڈرل جو ہے، ڈرل نماز کی ڈرل، اس میں کوئی رکھنا نہیں پڑتا. کوئی یہاں ہاتھ باندھے کھڑا، کوئی یہاں ہاتھ باندھے کھڑا، کھڑا ہے نا، سب کھڑے برابر کھڑے. کسی نے کہہ دیا آمین بالجار، کیا فرق پڑ گیا؟ کسی نے رکوع میں جاتے ہوئے جو ہے وہ پھر رفع یدین کر لیا، کیا فرق پڑا؟ وہ ڈرل جو ہے، پریڈ جو ہے نماز کی، اس میں کہیں رکھنا واقع نہیں ہوتا. اس کا سب سے پہلا تاثر مجھے یوں سمجھیے کہ آج سے 40-42 سال قبل جو ہے، پہلے حج کے موقع پر 1962 میں ہوا، میں حیران منظر دیکھا میں نے کہ ہر طرح کا مسلمان موجود ہے. یہاں کالے موجود ہیں، حبشی موجود ہیں، زرد مو موجود ہیں، جاوا سماٹرا کے لوگ موجود ہیں، اور یورپ کے لوگ موجود ہیں، عرب کے لوگ موجود ہیں، ہندی ہیں، سب ہیں. لیکن یہاں پہ اور مسلک حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی، جعفری، شیعہ، یہ، لیکن نماز کا جو ہے وہ ٹوٹتا ہی نہیں نظام. اگر کسی مسلک میں یہ ہوتا کہ جیسے کہ رکوع ایک ہے، سجدہ بھی ایک ہے، تو ظاہر بات ہے وہ تو ایک سجدہ کر کے کھڑا ہو جاتا، اور دوسرا جو ہے وہ سجدے میں جاتا کہ بھائی دوسرا سجدہ بھی اس کے نزدیک ہے، تو ٹوٹ گئی تھی جماعت. یہ نادا گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا، جو کھڑے ہو گئے وہ تو یہی کہیں گے نا، یہ نادا گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا، اب تو کھڑے ہونے کا وقت ہو گیا تھا، یہ کہاں گر گئے سجدے کے اندر. کسی کی رائے ہوتی کہ رکوع بھی 2 ہیں جیسے سجدے 2 ہیں، تب بھی جماعت ٹوٹ جاتی. جماعت نہیں ٹوٹتی، اور وہ صرف یہ فیضان ہے، یہ احسان ہے سنت رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم. فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَّوْقُوتًا وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ. اور دیکھو اے مسلمانوں، اپنے دشمن کا پیچھا کرنے میں کمزوری مت دکھاؤ، سستی مت دکھاؤ. ظاہر بات ہے کہ حالت جنگ میں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دشمن آپ کا پیچھا کر رہا ہے، کبھی آپ کو دشمن کا پیچھا کرنا ہوتا ہے. لیکن اب ظاہر بات ہے کہ آپ دشمن کے پیچھے جا رہے ہیں،
ہو سکتا ہے کوئی آدمی ذرا سست چلے پیچھے رہے تاکہ مڈ بھیڑ ہو تو میں بچا رہا ہوں، یا کوئی اور خوف کا اظہار کرے، اور وہ یہ منافقین کا معاملہ ہے، کیونکہ سارا جو ہے یہ ہم نے آپ کو بتایا کہ ڈوری جو ہے وہ نفاق والی ہے. ولا تہنوا فی ابتغاء القوم، ابتغاء کے معنی تلاش کرنا، حاصل کرنے کی کوشش کرنا، یہاں مراد کیا ہے؟ پیچھا کرنا. اور بالکل ہمت نہ ہارو، کمزور نہ پڑو، سستی نہ دکھاؤ اپنے دشمنوں کا پیچھا کرنے میں. کس قدر پیارے الفاظ آ رہے ہیں، ان تکونوا تعلمون. اگر تمہیں علم پہنچتا ہے، علم اردو میں بھی ہم کہتے ہیں رنج و علم، اگر تمہیں کوئی صدمہ ہوتا ہے، تمہارا کوئی نقصان ہوتا ہے، تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے، فإنه يعلمون كما تعلمون، تو انہیں بھی تو نقصان اٹھانے پڑتے ہیں جیسے کہ تم اٹھاتے ہو. کیا وہ جانے نہیں دے رہے؟ وہ اپنے دین باطل کے لیے جانے دے رہے ہیں، وہ اپنے جھوٹے معبودوں کے لیے جانے دے رہے ہیں. تم معبود برحق کے لیے جان دینے کو تیار نہیں، اور مدعی ہو ایمان کے. اگر تمہیں تکلیف پہنچ رہی ہے تو انہیں بھی پہنچ رہی ہے، تم ان کا پیچھا کر رہے ہو تو کبھی وہ تمہارا پیچھا کر رہے ہوتے ہیں، وہ بھی جانے دیتے ہیں. اور جو کافر ہیں، یقاتلون فی سبیل طاغوت، وہ بھی تو قتال کر رہے ہیں، مرتے وہ بھی تو ہیں آخر. 70 جو ہے بدر میں مارے گئے تھے کہ نہیں مارے گئے تھے؟ بڑے بڑے سردار تھے جو مارے گئے تھے. تو تم جو ہے کہاں اس معاملے کے اندر سستی دکھا رہے ہو؟ تم ایمان کے مدعی ہو. ولا تہنوا فی ابتغاء القوم ان تکونوا تعلمون فانهم يعلمون كما تعلمون وترجون من اللہ ما لا یرجون، اور تمہیں تو اللہ سے وہ توقعات ہیں جو انہیں نہیں ہیں. تم آخرت پر یقین رکھتے ہو، تم اللہ پر یقین رکھتے ہو، تمہیں یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے جو اس کی راہ میں جان دے دے گا وہ سیدھا اس کو جنت کے اندر داخل کر دے گا. تم جو کچھ توقع رکھتے ہو وہ جھوٹے معبود جو ہیں، اور صرف اپنی دنیا کے تحفظات کے لیے وہ اپنی جانیں دے رہے ہیں، تکلیفیں اٹھا رہے ہیں، سختیاں جھیل رہے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں، تو تم معبود برحق کے لیے اور دین حق کے لیے کام کرنے کو تیار نہیں. وترجون من اللہ ما لا یرجون وکان اللہ علیما حکیما، اور یقیناً اللہ تعالی علیم ہے، حکیم ہے، سب کچھ جاننے والا ہے، کمال حکمت والا ہے. اس کے بعد جو یہ دو رکوع آ رہے ہیں، یہ ایک خاص واقعہ اس کے پس منظر میں، پہلے اس کو سن لیجیے تو پھر ترجمہ کافی ہو جائے گا. مسلمان معاشرہ جو تھا، میں بتا چکا ہوں، بڑی پیچیدگی تھی کہ ایک طرف تو مدینے کے اندر منافق موجود تھے، ضعفاء بھی تھے، منافق نہیں تھے لیکن ایمان کمزور تھا. ایمان کمزور تھا تو کبھی قبائلی عصبیت غالب آ گئی، کبھی اپنے گھرانے کی قرابت داری کا خیال جو ہے آ گیا بجائے حق اور عدل و انصاف کے، حمایت جو ہے اپنے رشتہ دار کی ہوتا تھا، آخر انسان تھے، ان کے دلوں سے یہ ساری چیزیں بالکل کھرچ کر تو نہیں نکال دی گئی تھی. ایک نیوکلیس تھا، ایک انر کور تھا ان صحابہ کا کہ جو تن من دھن سب کچھ نثار کرنے کے لیے ہر دم تیار، ہر دم تیار، ہر دم تیار. لیکن ساتھ ہی جیسے کہ میں نے کہا شیڈس، ضعیف الایمان لوگ بھی تھے، پھر اس سے آگے جو ہے منافق درجہ اول کے، منافق درجہ دوم کے، منافق درجہ سوم کے بھی موجود تھے، جن کے اندر دشمنی تھی، عداوت تھی حضور کی خاص طور پر مسلمانوں کی عام بالعموم. پھر دوسری طرف باہر جو ہے منافقین جو ایمان کے دعوے دار ہیں اور وہ ہجرت کرنے کو تیار نہیں، ہجرت نہیں کر رہے، اگرچہ اس کی استعداد رکھتے ہیں، استقامت. اب وہ گڑبڑ ہے، قبیلوں کے اندر ہے، ہے مسلمان، کیا کیا جائے؟ ان کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے تو ان کا کوئی خاص لحاظ رکھا جائے؟ یہ سارے احکام جو ہم پڑھتے چلے آ رہے ہیں، جب تک کہ یہ کانٹیکسٹ آپ کے سامنے نہ ہو کہ وہ صورتحال کیا تھی، کس قسم کی پیچیدگیاں تھی اس قبائلی معاشرے کے اندر، تو اس کو آپ سمجھ نہیں سکتے ان چیزوں کو. اس لیے کہ یہ تو میرے نزدیک قرآن مجید جو ہے ایک اعتبار سے آپ کہہ سکتے ہیں مینول آف محمدن ریولوشن صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کے انقلاب کا مینول ہے. مینول، تم یہ کرو پھر یہ ہو جائے گا، پھر یہ کرو پھر یہ کرنا، ہر چیز کے ساتھ آپ کو مینولز ملتے ہیں. تو اسی طریقے سے قرآن مجید جو ہے مینول آف ریولوشن ہے، وہ پورے ان حالات کے اندر جیسے جیسے تبدیلیاں ہو رہی تھیں ویسے ویسے اللہ کی طرف سے ہدایات نازل ہو رہی ہیں. اب ہوا کیا کہ ایک مسلمان، کیا وہ منافقی تھا، تاما نام تھا یا بشیر ابن عبیرق، بنو ظفر ایک گھرانہ تھا. یہ میں نے بارہ آپ کو بتایا بارہا کہ ایک قبیلہ ہوتا ہے، قبیلے کے اندر گھرانے ہوتے ہیں. قریش ایک قبیلہ تھا، بنو ہاشم، بنو میہ، بنو عدی، بنو تیم، بنو فلاں، بنو فلاں، یہ بنو جو تھے یہ سب. اسی طریقے سے انصار میں قبیلے تو دو ہی تھے، اوس اور خزرج، لیکن گھرانے تھے. تو بنو ظفر کا ایک جو گھرانہ تھا، اس کا ایک فرد تاما، اس نے ایک مسلمان کے گھر میں نقب لگائی، اور مختلف روایات میں مختلف ہے کہ ایک تو آٹے کا تھیلا بھی تھا، اور پھر وہ یہ کہ اس میں زرہ بھی ایک رکھی ہوئی تھی اسی تھیلے کے اندر، وہ چرا کے نقب لگا کے لے گیا.
اور لیکن اس کے بعد اس نے یہ ہوشیاری کی، کیونکہ بعض روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ اس آٹے کے تھیلے میں کچھ سوراخ سا تھا، جس سے کہ جیسے جیسے وہ چلتا جا رہا تھا تھوڑا تھوڑا آٹا گرتا جا رہا تھا. اس نے کہا یہ تو میرے گھر پہنچ جائیں گے کھوجی جو ہیں. تو وہ فوراً گیا اس آٹے کے تھیلے کو لے جا کر ایک یہودی کے پاس امانت رکھوا دیا. آٹا بھی تھا اس میں اور وہ بھی ظاہر بات ہے اس نے ساری جو ہے اس آٹے کی جو گرتے ہوئے تھے ذرات انہوں نے راستے کی نشاندہی کر دی. اب چوری کی تفتیش ہوئی، مال برآمد ہو گیا یہودی کے یہاں سے، کھوجی وہاں پہنچ گئے. یہودی نے برات کا اعلان کیا کہ میرے پاس تو امانت کے طور پر فلاں شخص یہ چیز رکھوا گیا تھا، میں نے قطعاً کوئی چوری نہیں کی. اب اس پر وہ تاما جو ہے قسمیں کھا بیٹھا، میں نے تو نہیں کی چوری، یہی ہے جس کے پاس سے مال برآمد ہو رہا، گواہی کوئی ہے ہی نہیں، گواہی کہاں سے آئے گی؟ اب ظاہر بات ہے سارا سرکمسٹانشل ایویڈنس پر معاملہ ہے، اور سرکمسٹانشل ایویڈنس جو ہے کہ وہ کھوج جو ہے ہوتے ہوتے جو ہے وہ اس کے گھر تک پہنچا ہے یہودی کے، اور یہودی کے ہاں سے وہ مال جو ہے مال مسروقہ برآمد ہو گیا. اب جو اس نے قسمیں کھانی شروع کی تو اس کے خاندان والے بھی اس کی حمایت میں آگے، دیکھیں جی یہ مسلمان ہے اس کی بات پر اعتماد کرو، وہ تو کافر ہے یہودی ہے، وہ تو مغضوب علیہم میں سے ہے، وہ تو ملعون میں سے ہے، آپ ان کی بات مان رہے ہیں، اس کے مقابلے میں جو مسلمان ہے کلمہ گو ہے اس کی بات ماننی چاہیے. یہ مقدمہ حضور تک پہنچا تو حضور نے بھی قرائن کی شہادت کی بنا پر کچھ تھوڑا سا رجحان ادھر محسوس کیا کہ یہودی ہی کو ملزم قرار دے دیں. اس پر یہ آیات نازل ہوئی. یہ غلط فیصلہ آپ سے کہیں صادر نہ ہو جائے جس سے ظاہر بات ہے کہ ہوا اکھڑ جائے گی اسلام کی اور ایمان کی اور مسلمانوں کی اور خود آپ کی نبوت کی. لہذا بر وقت حضور کو خبردار کر دیا گیا، اور اس سے اس لیے کہ حضور نے فرمایا ہے کہ بسا اوقات تم میں سے لوگ دو ایک آتے ہیں گروہ میرے سامنے اور ایک زیادہ چرم زبان ہوتا ہے، وہ اپنے دعوے کو زیادہ اچھے طریقے پر پیش کرتا ہے اور مجھ سے وہ فیصلہ کرا لیتا ہے زمین کے کسی ٹکڑے کا، جھگڑا یہ کہ یہ ٹکڑا میرا ہے یا اس کا ہے. آپ نے بڑے اچھے طریقے پر پلیڈ کیا اپنا کیس، اور آپ نے جو ہے وہ حضور نے فرمایا اگر کوئی تم میری عدالت سے بھی کوئی غلط ڈگری لے کر گئے اور زمین کا کوئی ٹکڑا لے کر گئے اگر غلط، تو وہ جہنم کا ایک ٹکڑا لے کر جاؤ گے تم. یعنی امکان موجود ہے، میں بھی بشر ہوں جب تک کہ وہی سے میری ہدایت نہ کی جائے، اللہ کی طرف سے اشارہ نہ آئے. تو ظاہر بات ہے کہ انسان بحثیت بشر، جو جیسا کہ سورہ کہف کے آخر میں قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد، تو میں بھی ظاہر بات ہے کہ قیاس کروں گا، سوچوں گا، غور کروں گا، قرائن کی شہادت پر میں فیصلہ کر دوں گا. لیکن اگر کوئی غلط فیصلہ لے گیا ہے، چاہے وہ میری عدالت سے لے کر گیا ہے، ڈگری میری ہے لیکن وہ جہنم کا ٹکڑا لے کر گیا ہے، وہ زمین کا ٹکڑا نہیں لے کر گیا. تو فرمایا انا انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراک اللہ، اے نبی ہم نے آپ پر یہ کتاب نازل کی ہے حق کے ساتھ، تاکہ آپ فیصلہ کریں لوگوں کے مابین اس چیز کے مطابق جو اللہ آپ کو دکھا دے. اب یہاں اراک اللہ جو ہے یہ اراد اللہ کی طرف سے ایک خاص شعبہ ہے جو اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے نبی کو بر وقت کسی بات کو سجھا دینا، جیسے کہ حضرت یوسف کے بارے میں آتا ہے وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا لَوْلَا رَأَى بُرْهَانَ رَبِّهِ، جب زلیخا نے اقدام کیا ہے تو وہ تو آگے بڑھی تھی، وہ بھی بڑھتا اگر نہ دیکھ لیتا اپنے رب کی ایک برہان، اپنے رب کی اللہ تعالیٰ کی عین وقت پر کوئی برہان آئی ہے. اور روایات میں آتا ہے کہ دیوار پر انہیں حضرت یعقوب علیہ السلام نظر آئے جو اپنے ہونٹوں کے اوپر انگلی رکھے ہوئے تھے، ہرگز نہیں یہ کام کرنے کا نہیں ہے، تو یہ دیکھ کر حضرت یوسف جو ہے پیچھے ہٹ گئے. تو اللہ تعالیٰ بر وقت رہنمائی کرتا ہے، بما اراک اللہ، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ آپ کو دکھایا ہے اس کے مطابق آپ فیصلے کریں. وَلَا تَكُن لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا، اور دیکھیے آپ ان خیانت کرنے والوں کے حق میں جھگڑنے والے نہ ہو جائیں، یہ تو خائن ہے، جھوٹ بولا ہے، اس نے غلط حرکت کی ہے، دوسرے کے اوپر الزام ٹکا رہا ہے، تو آپ کہیں اس کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے ہاں کہیں جھگڑا لے کر کھڑے نہ ہو جائیں، اس کے وکیل نہ بن جائیں کہ خدا نہ خواستہ. اب یہاں براہ راست اگر خطاب حضور سے صلی اللہ علیہ وسلم، یا مراد اصل میں یہاں روئے سخن ہے اس مجرم کے ان رشتہ داروں کی طرف، تمہیں کیا ہو گیا، تم اس خائن شخص کے لیے، اس غلط کار شخص کے لیے جو ہے جھگڑا کر رہے ہو، اور اس کے حق کے اندر آ گئے، مظاہرہ کرنے کے اوپر تیار ہو گئے ہو، کھڑے ہو گئے ہو اس کی حمایت کے اندر. بلا تکن للخائنین خصیما واستغفر اللہ. پھر دیکھیے یہاں پہ اگرچہ صیغہ واحد کا ہے، بظاہر خطاب حضور سے اللہ سے معافی طلب کیجئے، ان اللہ کان غفور الرحیم، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، لیکن ظاہر ہے یہاں بھی روح سخن،
جیسے میں کہ ہمارے گھریلو کہاوتوں میں سے ہے کہ بیٹی ری بیٹی تجھ سے کہوں اور بہو ری بہو تو کان رکھ، یعنی بہو سے خود خطاب کر کے ایک ساس کا کچھ کہہ دیا کہ یہ کر یہ مت کرو یہ نہ کرو، بسا اوقات جو ہے وہ بہو پر ناگوار گزرتا ہے کہ یہ میرے اوپر اپنی جو ہے حاکمیت جو ہے وہ ٹھوس رہی ہے. لیکن وہی بات اگر بیٹی سے کہیں گے آپ خطاب کر کے، بیٹی دیکھو یہ کام اس طرح نہیں ہونا چاہیے، یہ سرل کرنا چاہیے، تو بہو ری بہو تو کان رکھ، تو سن، سنا میں تجھے رہی ہوں، اگرچہ بظاہر میں خطاب جو ہے وہ بیٹی سے کر رہی ہوں. تو یہ قرآن میں بہت جگہوں پر ہے کہ خطاب بظاہر حضور سے، اصل میں روح سخن جو ہے وہ ان دوسرے لوگوں کی طرف ہے کہ جو اس کی حمایت کے اندر کھڑے ہو گئے تھے. وَلَا تُجَادِلْ عَنِ الَّذِينَ يَخْتَانُونَ أَنفُسَهُمْ، اور مت جھگڑو ان لوگوں کے حق میں ان کی جانب سے کہ جو اپنے جانوں سے خیانت کر رہے ہیں، انہوں نے خیانت کی ہے، چوری کی ہے، اور اس کے بعد جو ہے اب تم بھی ان کی طرف سے مجادلہ کہتے ہیں جھگڑا کرنے کو، جی یوں نہیں ہے جی، یہ جی دیکھیے یہ مسلمان ہے جی، دیکھیں یہ تو کلمہ گو ہے، یہ تو فلاں وقت میں اس نے یہ نیک کام بھی کیا تھا، آپ اس کی بات مانیے. ظاہر بات ہے کہ اور کوئی یعنی شاہد تو ہے نہیں، کوئی اور گواہ ہے نہیں، یا سرکمسٹانشل ایویڈنس ہے اور یا پھر لوگوں کے بیانات ہیں. تو یہ سارا جو تم جھگڑا کر رہے ہو اس کی طرف سے، وَلَا تُجَالِدَنِ الَّذِينَ يَخْتَانُونَ أَنفُسَهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ خَوَّانًا أَثِيمًا، یقیناً اللہ تعالیٰ بالکل پسند نہیں کرتا ان کو جو نہایت خیانت کرنے والے ہیں، گناہگار ہیں، وہ آدمی کوئی بھی ہو، کسے باشد. حضور نے تو فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت، اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرے گی تو اس کا بھی ہاتھ کاٹا جائے گا. اس لیے کہ یہ بڑی ایک خاتون، بڑی بنو مخزوم کی ایک خاتون تھی، نام اس کا بھی فاطمہ تھا. یہ بنو مخزوم وہ خاندان ہے جس میں سے ابو جہل بھی تھا مخزومی، تو وہ خاتون بڑی عزت والی تھی، اس نے چوری کی، اس کے ہاتھ کاٹنے کا حکم صادر ہو گیا. لوگوں نے کچھ سفارشیں کی، حضور بڑے اونچے گھرانے کی عورت ہے، بڑے شریف خاندان کی عورت ہے، ان کی تو ناک کٹ جائے گی، خاندان کی عزت مٹی میں مل جائے گی. تو آپ نے فرمایا اگر محمد کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ اگر وہ چوری کرتی تو اس کا بھی ہاتھ کاٹا جاتا، اور تم سے پہلی امتیں اسی لیے جو ہے تباہ ہوئی، برباد ہوئی کہ جب ان میں سے عام لوگ جرم کرتے تھے تو سزائیں دی جاتی تھی، جب ان کے بڑے بڑے لوگ جرم کرتے تھے تو ان کو نہیں سزا دی جاتی تھی. یہ اسلام کے اندر یہ کام نہیں ہوگا. ان اللہ لا یحب من کان خوانا نسیما یستخفون من الناس، یہ لوگ شرماتے ہیں، ڈرتے ہیں، بچتے ہیں لوگوں سے، ولا یستخفون من اللہ، اللہ سے نہ خائف ہیں. ایمان ہو تو اللہ کا خوف ہونا، جھوٹ بول رہا ہے اللہ کا تو خوف نہیں ہے اسے، ایمان نہیں ہے، اللہ کا کیا خوف. وہ لوگوں سے بچتے ہیں، لوگوں سے ڈرتے ہیں، قسمیں کھا کھا کے اپنے صداقت کا یقین دلا رہے ہیں. ولا یستغفرون من اللہ وہو معہم اذ یبیتون ما لا یرضا من القول، اور وہ تو ان کے ساتھ ہوتا ہے جبکہ وہ راتیں بتاتے ہیں ایسی باتیں کرتے ہوئے جو اللہ کو پسند نہیں ہے. ان کی سرگوشیاں ہوتی ہیں، دیکھو جی اس طرح کرو، اس طرح جتھا بندی کرو، جا کے وہاں پر سب کے سب لوگ ایک وقت کھڑے ہو جاؤ اور حضور کے سامنے کھڑے ہو کر جو ہے اس کا کیس کو پلیٹ کرو. یہ راتوں کے مشورے جو ہے اللہ جانتا، اللہ ان کے ساتھ تھا، اللہ دیکھ رہا تھا، اللہ سن رہا تھا یہ کیا کر رہے ہیں. وہ معلوم یبیت، بات آئی ابھی تو رات گزارنا، بیت آئی یبیت، یہ باب تفعیل ہو گیا، یعنی گھڑی گن گن کر کہ اب کل پیشی ہونی ہے حضور کی خدمت میں، تو ذرا کس طریقے سے تم یہ کہنا، تم یہ کہنا، تمہاری طرف سے یوں بات آئے، اس طرح سے آئے. اس یبیتون ما لا یرضی من القول، جو اللہ کو راضی نہیں ہے کس بات پر. وقال اللہ بما یعملون محیطا، اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ اس کا احاطہ کیے ہوئے، کوئی عمل بھی اس کی گرفت سے، اس کے علم سے باہر نہیں ہے. ہاں تم ہا اولا جادل تم انہوں فی الحیات دنیا، دیکھو یہ تم لوگ وہ ہو جنہوں نے ان کی طرف سے، منافقین کی طرف سے دنیا کی زندگی میں مجادلہ کیا، جھگڑا کیا، ان کی حمایت کی، ان کا ساتھ دیا، ان کی مدد کی. فَمَنْ يُجَادِلُ اللَّهَ عَنْهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، قیامت کے دن کون جھگڑے گا ان کی طرف سے. ایک دن اصل تو وہ آنا ہے، فیصلے کا دن تو وہ ہوگا. تم اپنے عزیز کی، اپنے رشتہ دار کی، اپنے قربے والے کی، اپنے خاندان والے کی، اپنے قبیلے والے کی حمایت میں کھڑے ہو گئے اور ایک جھوٹے شخص کا ساتھ دے رہے ہو. سوچو، غور کرو. ظاہر بات ہے کہ یہ چیز ان سے چھپی نہیں رہ سکتی، اس کے گھر والوں سے چھپی نہیں رہ سکتی کہ کون اصل مجرم کون ہے، اس کے خاندان والوں سے چھپی نہیں ہو سکتی کہ چوری اصل میں کس نے کی ہے، لیکن اس کے باوجود تم کھڑے ہو گئے ہو. ہاں تم یہ تم لوگ وہ ہو، ہاں اولائے وہ لوگ، جادل تم عنہم فی الحیات دنیا، دنیا کی زندگی میں تو تم ان کی طرف سے جھگڑا کر رہے ہو، ان کی حمایت میں، ان کی پشت پناہی میں. فمن یجادل اللہ عنہم یوم القیامہ، تو قیامت کے دن اللہ سے کون جھگڑے گا ان کی طرف سے. ام من یکون علیہم وکیلا، اور کون ہوگا کہ جو اللہ کے مقابلے میں ان کا
ذمہ دار بن کر کھڑا ہو جائے، وکیل، کارساز، حوالے دار، کون ہوا جو اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائے؟ وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ، اور جو کوئی بھی برا کام کرتا ہے، وَمَن يَعْمَلْ سُوءًا، برا کام، گناہ کرتا ہے، اور يَظْلِمْ نَفْسَهُ، یا اپنے اوپر ظلم ڈھاتا ہے، ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ، پھر وہ اللہ سے استغفار کرے، یجد اللہ غفور رحیم، تو وہ پائے گا کہ اللہ تعالیٰ تو غفور اور رحیم ہے، بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے. یہاں تو اس قدر توبہ کا دروازہ کھلا ہے، میں نے ایک مرتبہ پورا درس اسی موضوع پر دیا تھا، یہاں اللہ نے تو توبہ کا دروازہ اتنا کھلا رکھا ہے، معلوم یہ غرغر، جب تک کہ یہ موت کا گھنگرو نہیں بولتا ہے حلق میں آ کر، جب تک کہ جان یہاں اٹکتی نہیں ہے، اس وقت تک دروازہ کھلا ہوا ہے. کرو توبہ خلوص کے ساتھ اللہ کی جناب. اور یہ کہ کلو بنو آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون، تمام انسان جو ہے بنو آدم وہ انتہائی خطا کار ہیں، ہاں ان خطا کاروں میں بہترین وہ ہیں کہ جو بہت توبہ کرنے والے. گر گئے، اٹھو چلو پھر آگے، پھر کہیں گے پھسل کے گر گئے، چلو کوئی بات نہیں، توبہ کرو پھر آگے جاؤ، تمہارا نفس ہے تمہارے ساتھ ہے. 99 قتل بھی کیے تم نے تب بھی توبہ کا دروازہ بند نہیں ہے، وہ میں حدیث آپ کو سنا چکا ہوں بڑی تفصیل کے ساتھ، اور وہ انتہا ہے در حقیقت اللہ تعالیٰ کی جناب میں کس قدر جو ہے توبہ کی قبولیت کا معاملہ ہے، اور کتنا اللہ کو خوشی ہوتی ہے اپنے بندے کی توبہ سے. تو فرمایا وہ تو تواب اور رحیم ہے. وَمَن يَكْسِبْ اِثْمًا فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَىٰ نَفْسِهِ، اور جو کوئی بھی کوئی گناہ کماتا ہے تو وہ اپنے اوپر ہی گناہ کا وبال لیتا ہے، وہ کسی کا کیا بگاڑے گا، وہ تو اپنے اوپر ظلم کر رہا ہے. فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَىٰ نَفْسِهِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور اللہ تعالیٰ تو علیم ہے، سب کو جاننے والا ہے اور کمال حکمت والا ہے. وَمَن يَكْسِبْ خَطِيئَةً، اب یہ تو ہے ایک تو گناہ کیا آپ نے، گناہ پر گناہ، گناہ در گناہ، گناہ بر گناہ، کہ میں یکسب خطیئتن، جس نے کمائی کی ہے گناہ کی، ایک برے کام کی، ثم یرم بہ بریئن، پھر اس کی تہمت لگاتی ہے کسی ایسے شخص کے اوپر کے جو بری ہے، یہ گویا کہ جرم در جرم ہے، جرم بالائے جرم ہے، گناہ بالائے گناہ ہے، یہ کمپاؤنڈ گناہ ہے. وہ تو ہے آپ سے خطا ہو گئی، غلطی ہو گئی، جب تک آپ پکڑ میں نہیں آئے قانون کے، آپ نے توبہ کی تو اللہ توبہ قبول کر لے گا، اگرچہ دنیا کا قانون جو ہے وہ تو سزا دے گا آپ کو، لیکن فرض کیجئے آپ کا اللہ تعالیٰ نے پردہ ڈالا ہوا ہے، کسی شخص سے زنا ہو گیا ہے، لیکن یہ کہ کسی کو علم نہیں ہے اس کا، اس نے اللہ کی جناب میں توبہ کی ہے، اللہ توبہ قبول کر لے گا. یہ دوسری بالکل انتہا ہے کہ کسی کے دل میں اتنا خوف اللہ کا ہو. جیسا کہ دو واقعات ہمیں ملتے ہیں، ایک خاتون غامدی خاتون تھی، اور ایک جو ہے حضرت معاش تھے، انہوں نے کہا کہ حضور ہم سے یہ گناہ ہو گیا، ہمیں پاک کر دی. لیکن یہ تو انتہا ہے کہ رجم کی سزا کے لیے انسان اپنے آپ کو پیش کر رہا ہو، یہ تو تقوی کے اور خوف خداوندی کا اور آخرت کے یقین کا بہت ہی بڑا ثبوت ہے. لیکن یہ کہ اگر کوئی پردہ پڑا ہے تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے پردہ پڑا رہے. تم اللہ سے گناہ کی توبہ مانگو، توبہ کرو، اللہ سے مغفرت چاہو، توبہ کر لو، آئندہ کی یہ حرکت میں نہیں کروں. یہ معاملہ جو ہے یہ جرم در جرم ہے، یہ ظلم بر ظلم ہے، یہ گناہ بر گناہ ہے، اس سے انسان کو بچنا چاہیے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.